मूवमेंट के प्लेटफॉर्म से आप सबके सामने हाजिर हैं। ये हमारे बजट सेमिनार की सीरीज में 2 वेबिनार्स में से ये पहला वेबिनार है जो कि हम बजट के मौजू के ऊपर कर रहे हैं और इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर और इकोनॉमिक प्लानिंग के ऊपर कर रहे हैं। जाहिर बात है इसका फोकस जो है वो सिर्फ पाकिस्तान रहेगा। हमारे पास ये हमारा बजट जो है वो मंडे को या पीर को पेश करने का इम्कान बहुत ज़्यादा है। प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने पीर आ लिया है, तो इसके बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं कि मंडे को ये बजट पेश कर दिया जाएगा। तो इसलिए ये प्री बजट वेबिनार जो है, बजट से पहले हम एक वेबिनार करना चाह रहे थे जिसके हम पाकिस्तान की मईशत के ऊपर बात कर सकें और ये देख सकें कि जी हमारे पास आने वाले बजट के अंदर हमारे उसमें किस किस्म के अखराजात रखे जाएंगे और वो पाकिस्तान की मईशत को ग्रो करने में और उसके अंदर एक जो डिस्ट्रीब्यूशनल क्राइसिस है जिसके ऊपर भी हम बात करेंगे अभी थोड़ी देर में, उसको टैकल करने में, हमें उससे मुकाबला करने में हमारी कैसे मदद कर सकते हैं। इससे पहले हमारे पास एक बहुत ज़बरदस्त पैनल मौजूद है, बहुत ज़बरदस्त हमारे पास एक्सपर्ट्स मौजूद हैं जो कि इसके ऊपर आज बड़ी तफसीलन इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। उससे पहले मैं उन पैनल का तारुफ कराऊं, मैं आपके लिए हुकूक़ खल्क़ मूवमेंट का थोड़ा सा तारुफ रखना चाहता हूं। आप शायद बहुत सारे लोग जो हैं वो हुकूक़ खल्क़ मूवमेंट की जो सियासत रही है, जो उसकी एक्टिविटीज़ रही हैं, उससे आप वाकिफ भी हैं। आप हमारे मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स में, मुख्तलिफ इवेंट्स के अंदर शामिल भी होते रहे हैं। लेकिन हुकूक़ खल्क़ मूवमेंट जो है, जिस तरह के नाम से वाज़ेह है, वो एक सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट है जो कि अवाम के, मजदूरों के, तलबा के राइट्स के बारे में बात करती है, उनके पॉलिटिकल राइट्स के बारे में, उनके इकोनॉमिक राइट्स के बारे में, उनके ह्यूमन राइट्स के बारे में। और हम जो हैं जो सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट है, ये एक तरक्की पसंद जो एक्टिविस्ट हैं उनका या तरक्की पसंद सोच के जो हामिल लोग हैं उनका एक कलेक्टिव ग्रुप है, उनकी एक कलेक्टिव मूवमेंट है। तो इस हमारे जो करंट कॉन्टेक्स्ट में जो बजट का कॉन्टेक्स्ट है, तरक्की पसंद का मतलब ये है कि जी अच्छा हम इसे एक ऐसी रियासत, एक ऐसी पॉलिटिकल मूवमेंट जो कि प्रो पुअर या अवाम के फायदे के लिए या अवाम के राइट्स के लिए बात करती है। मेरा नाम फहद अली है, मैं एक इकोनॉमिस्ट हूँ। मैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाता भी हूँ, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स में। और मैं इसके साथ ही मैं आपके अपने पैनलिस्ट का तारुफ करा देता हूँ। हमारे साथ हमारे मौजूद हैं डॉक्टर आलिया खान। डॉक्टर आलिया खान जो हैं, जो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से रिटायर्ड हुई एज फुल प्रोफेसर। ये डीन ऑफ फैकल्टी ऑफ सोशल साइंसेज भी थी वहाँ पे। डॉक्टर आलिया खान जो हैं वो मैक्रो इकोनॉमी और लेबर राइट्स के ऊपर, लेबर इकोनॉमिक्स के ऊपर खास तौर पे काम करती हैं। इनकी जो रिसर्च वर्क जो है वो मैक्रो इकोनॉमी और लेबर इकोनॉमिक्स के ऊपर, और खास तौर पे एक फोकस इनकी रिसर्च के अंदर फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन के ऊपर रहा है। डॉक्टर आलिया खान जो हैं वो मुख्तलिफ गवर्नमेंट कमेटीज में, प्लानिंग कमीशन की कमेटीज के अंदर रही हैं। ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में भी रही हैं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की। ये आजकल इंसाफ प्रोग्राम की एक सब कमेटी थी, एक एक्सपर्ट ग्रुप था जिसको जो लेबर राइट्स के हवाले से काम और लेबर के लिए खास तौर पे मजदूर एहसास प्रोग्राम की एक खास कमेटी थी जिसका एक लेबर एक्सपर्ट ग्रुप बनाया गया था, उसका भी हिस्सा थी। उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट भी पेश की। हम उसके बारे में भी इनसे बात करेंगे कि जी इस हुकूमत का सोशल प्रोटेक्शन जो लेबर वर्कर्स के हवाले से उसके ऊपर क्या नुक्ता नजर रहा है और किस किस्म का काम किया गया है। तो डॉक्टर आलिया खान जो हैं वो एक एस्टैब्लिश एक्सपर्ट हैं जिनसे हम आज इकोनॉमी के हवाले से, मुख्तलिफ एस्पेक्ट के हवाले से बात करेंगे। हमारे पास मौजूद है खुर्रम हुसैन। खुर्रम हुसैन जो हैं वो एक जाना पहचाना नाम है। अगर आप डॉन अखबार पढ़ते हैं तो हर हफ्ते इनका एक कॉलम आता है। इन्होंने अभी भी इनके जो मोस्ट रिसेंट 2 कॉलम आए हैं, आज जो इनका डॉन का मैगजीन है उसके अंदर इनकी एक बहुत डिटेल्ड रिपोर्ट भी आई है जिसके अंदर इन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट्स उठाए हैं। इन्होंने पिछले अपना जो वीकली कॉलम लिखते हैं उसके अंदर, मोस्ट रिसेंट वीकली कॉलम है, उसके अंदर भी बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट्स उठाए हैं। बट खुर्रम हुसैन जो हैं is certainly is certainly one of the best, if not the best, economic journalist, business and economic journalist that this country has produced. He is certainly and
and more than he's certainly one of the best journalists that we have as well. So बहुत सारे जो हमारे जो देखने वाले हैं, I would strongly suggest कि आप इनके कॉलम्स को जरूर पढ़ें, सिर्फ इसलिए नहीं कि इकोनॉमी और जो हमारी मईशत है उसको हमें कैसे समझना है, उसको देखने का तरीका कहना, लेकिन एक मुश्किल बात को एक मईशत की हवाले से अक्सर जो बातें उनको रूखा और सूखा समझा जाता है, उनको ये समझा जाता है कि ये समझनी मुश्किल है, लेकिन अगर आपने एक मुश्किल बात को आसान लफ्जों में बयान करना सीखना है तो प्लीज खुर्रम हुसैन के कॉलम्स जो हैं वो आप बाकायदगी से पढ़िए. So it's not just simply about economy, it's also about how to write. डॉक्टर अकदस अफजल हमारे पास मौजूद हैं, हमारे पास मैक्रो इकोनॉमिस्ट हैं, मैक्रो इकोनॉमी एंड एनवायरनमेंट इनकी स्पेशलाइजेशन है, फुल ब्राइट स्कॉलर हैं, पीएचडी की हुई है अमेरिका से, और हबीब यूनिवर्सिटी के अंदर ये इकोनॉमिक्स पढ़ाते हैं, सोशल डेवलपमेंट पॉलिसी प्रोग्राम को हेड करते हैं, वहाँ पे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट भी हैं. डॉन के अंदर कॉलम नवीस भी हैं, ये इनके कॉलम्स भी गाहे बगाहे छपते रहते हैं. एक खास कॉलम जो एक खास पॉइंट ऑफ व्यू जो इन्होंने पिछले एक साल से उसके ऊपर मेरे ख्याल में 3 से ज्यादा कॉलम्स लिख चुके हैं, वो ये है कि हमारे पास जो मालिक हैं डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए जो वबा फैली हुई है कोविड-19 की, इसके अंदर उनको वैक्सीनेशन कैसे प्रोवाइड की जाए, उनको वैक्सीन कैसे प्रोवाइड की जाए, और इस हवाले से भी हम इनको बात करेंगे. इनका एक खास मौक़िफ़ है कि जी गरीब ममालिक के लिए वैक्सीनेशन को किस तरीके से प्रोवाइड किया जा सकता है और किस तरीके से करना चाहिए. हम इनसे इसके ऊपर बात करेंगे कि इनका क्या ख्याल है कि हुकूमत इस मामले को कितनी संजीदगी से ले रही है, क्योंकि हमारी जो अगले आइंदा आने वाले चंद सालों के अंदर इकोनॉमिक रिसर्जेंस है, ये ख्याल में तमाम ही पैनलिस्ट इससे एग्री करेंगे कि वो बिल्कुल जुड़ी हुई है इकोनॉमिक रिसर्जेंस, यानी कि माशी तरक्की जो है या उसका पहिया जो है वो अगर हम चाहते हैं कि किसी थोड़ी तेज रफ्तारी से मूव करे, उसका ताल्लुक है हम कोविड-19 की सिचुएशन को, इस पैंडेमिक को कैसे पाकिस्तान के अंदर हैंडल करते हैं, और इसको अगर सही तरीके से हैंडल ना किया तो हमारी माशी मुश्किलात जो हैं वो मजीद गहरी हो सकती हैं. इस इंट्रोडक्शन के बाद विदाउट फर्दर अडू मैं चाहूंगा कि हम अब जरा अपने टॉपिक की तरफ आते हैं. हम इकोनॉमिक्स, खुर्रम मुझे आपसे स्टार्ट कर लेने दीजिए. मैं असल में जो आपके साथ खास तौर पे ये बात करना चाहता हूँ वो ये कि आपके जो आपके दो कॉलम्स छपे हैं, एक जो आपका आज ईओस मैगजीन के अंदर जो आपकी डिटेल रिपोर्ट छाई हुई है, जिसके अंदर आपने एक बहुत आम नुक्ते की तरफ लोगों की तवज्जो दिलाने की कोशिश की है, वो ये कि जी अच्छा ग्रोथ के ऊपर जब गवर्नमेंट ने अपने ग्रोथ के नंबर्स रिलीज किए 3.96% क्लेम किया कि ग्रोथ हुई है, तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस हो गया कि जी आया ये नंबर ठीक है कि नहीं. कुछ ने कहा कि 3% है, कुछ ने कहा कि 2.5% है. IMF और वर्ल्ड बैंक और एडीबी की प्रेडिक्शन इससे बहुत कम थी. स्टेट बैंक जो थी वो 3% कह रहा था. तो मेरे ख्याल में उस फोकस की वजह से बहुत सारे लोगों का जो फोकस था वो उससे असल जो कॉन्वर्सेशन थी उससे हट गया कि जी ये अगर ग्रोथ 3% भी हुई है या 2.5% भी हुई है तो इसमें से मिला किसको ज्यादा. और आपका आर्टिकल यही कहता है कि जी अच्छा इसमें से जिसको फायदा हुआ है वो ये बहुत टॉप हैवी है, और मैं चाहूंगा कि आप इसकी डिटेल में बताएं. लेकिन एक तो मैं चाहूंगा कि उसके ऊपर हमें जरा तफसील से बताने की कोशिश कीजिए डिटेल में कि ये क्यों जरूरी है डिस्ट्रीब्यूशनल एस्पेक्ट्स को देखना. दूसरा ये कि उससे पहले जो आपका आर्टिकल छपा है ये पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर एक मेरे ख्याल में, मैं तो जब से पैदा हुआ और जब से मैंने अखबार पढ़ना शुरू किया है तब से मैं ये लफ्ज़ को देख रहा हूँ कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को रिफॉर्म की जरूरत है. और आपने भी ये कहा है कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म जो हैं वो जब तक नहीं होंगे कि तो इकोनॉमी की ग्रोथ जो है, तो हम किस किस्म के स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स अगर हम चाहते हैं कि हम बनाएं तो वो किस किस्म के स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हो सकते हैं, और वो रिफॉर्म्स जो हैं वो प्रो पुअर रिफॉर्म्स जो हैं अगर हम सोचें कि जी अच्छा वो अगर हम प्रो पुअर रिफॉर्म्स करना चाहते हैं तो उनकी शक्ल क्या हो सकती है. तो आप इसके ऊपर अगर कुछ बात करें डिटेल में हमसे. ठीक है, हाँ बहुत शुक्रिया, थैंक यू. आपने बहुत एक जेनरस इंट्रोडक्शन दी है. मैं एक चीज एट द आउटसेट एम्फसाइज कर लूँ पहले कि मैं यहाँ आया हूँ एज एन इंडिपेंडेंट एनालिस्ट ऑफ द इकोनॉमी बाय वर्च्यू ऑफ माय पोजीशन जर्नलिस्ट होते हुए. मैं किसी सियासी जमात ना किसी मूवमेंट का सपोर्टर ना डिट्रैक्टर एज सच बन सकता हूँ. तो
उस हवाले से मैं सिर्फ अपनी इंडिपेंडेंटली अपने व्यूज शेयर करने आया हूँ, क्योंकि आप लोग फोकस कर रहे थे एक ऐसी इशू पे जिसके ऊपर मैं लिखता रहा हूँ। तो आपने एक चीज पूछी कि ग्रोथ के बारे में डिस्ट्रीब्यूशनल एस्पेक्ट्स जो होते हैं उनका पूछना जरूरी क्यों है, और वो इसलिए जरूरी है क्योंकि जब आपकी गवर्नमेंट सेलिब्रेट कर रही हो कि हम लोग ग्रोथ को 4% पे ले गए हैं, तो दो तीन चीजें पूछनी बहुत जरूरी हो जाती है, बिकॉज बाय इटसेल्फ GDP growth does not tell you whether or not an economy is healthy. ठीक है, by itself GDP growth is in fact a relatively meaningless figure. अगर आप मुझे कोई बताए कि भाई दो मुल्क हैं और एक मुल्क में GDP growth 5% है और दूसरे मुल्क में 6% है, तो मैं ये नहीं कंक्लूड कर सकता कि जिस मुल्क में 6% है वो बेहतर है somehow. बिकॉज आप अगर पर कैपिटा इनकम देखें आपको शायद एक अलग पिक्चर नजर आए, आप अगर वहाँ की दोनों मुल्कों की इनइक्वालिटी लेवल देखें आपको एक और पिक्चर नजर आएगी, अगर आप वहाँ की एक्सेस टू सोशल सर्विसेज देखें तो हो सकता है कि एक मुल्क है जहाँ पे GDP ग्रोथ बेशक 4% होगा या 5% होगा, दूसरे में 6% होगा, लेकिन पहले वाले मुल्क में हो सकता है कि नंबर ऑफ हॉस्पिटल बेड्स अवेलेबल पर कैपिटा पॉपुलेशन में इज हायर, और वहाँ के तमाम जो गरीब तबके के भी बच्चे हैं उन सबको स्कूलिंग दी जा रही है। तो यू कैन नॉट कंक्लूड कि दूसरा मुल्क बेहतर है नेसेसरली। तो अगर जब भी आपको बताया जाए कि मुबारक हो हमारा GDP ग्रोथ चढ़ गया, तो फिर बहुत जरूरी है पूछना कि ठीक है चढ़ तो गया होगा, इसका फायदा किसको मिल रहा है, पहली चीज। अब जब मैंने ये क्वेश्चन को इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया, और मैं काफी महीनों से इसके ऊपर नजर रख रहा हूँ, मुझे एक ट्रेंड नजर आ रहा है। वो ट्रेंड ये है कि पाकिस्तान में GDP ग्रोथ कोई अगस्त सितंबर से आउटपुट जो है वो इंक्रीज होना शुरू हुआ। हमें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ तब से नजर आनी शुरू हो रही है, कोई अगस्त सितंबर अक्टूबर डिपेंडिंग ऑन विच सेक्टर विच कंपनी। अब तक पहुंच के वो काफी हद तक फैल गई है, और तमाम सेक्टर्स जो हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि हाइटेंड लेवल ऑफ सेल्स एंड हाइटेंड लेवल ऑफ एक्टिविटी एंड आउटपुट है। लेकिन और उनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है तमाम सेक्टर्स की, वो भी बहुत तेजी से चढ़ रही है। तो अभी आपकी जितनी कंपनीज हैं, लिस्टेड कंपनीज मिसाल के तौर, उन्होंने रिकॉर्ड प्रॉफिट्स अनाउंस किए हैं लास्ट क्वार्टर 2020 में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर के महीने में रिकॉर्ड प्रॉफिटेबिलिटी। आप फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2021 की प्रॉफिटेबिलिटी देखें तो, और ये वो महीने हैं जनवरी फरवरी मार्च के, तो इसमें कई सेक्टर्स हैं जैसे ऑटो असेंबलर्स हैं, उनके प्रॉफिट्स जो हैं वो लगभग 150 या 200% के दरमियान इंक्रीज शो कर रहे हैं। आपकी सीमेंट सेक्टर है, आपके तमाम बाकी जो सेक्टर्स है उसमें या डबल हो रही है, कईयों की ट्रिपल भी हो रही है प्रॉफिट्स। लेकिन दूसरी साइड पे जब मैंने देखा कि मजदूर तबका जो है उनकी आमदनी किस रफ्तार से चढ़ रही है, तो वहां पे एक कंप्लीटली मुख्तलिफ तस्वीर नजर आई। और वो मैं अगर आपको दिखा दूं, आज हमारे अंदर छापा भी है इस ग्राफ को, तो ये ग्राफ हमारे अखबार में जो छपा है, ये जो लाइन आपको ऊपर जाते हुए नजर आ रही है ये है महंगाई की, और खास तौर पे वो वाली महंगाई का इंडिकेटर जो आपके मजदूर तबके को खास इम्पैक्ट करता है। ये खास वो वाली महंगाई है, यानी कि उनकी जो कंजम्पशन बास्केट है उसकी प्राइसेस किस रफ्तार से चढ़ रही है। तो ये ऊपर जाती हुई जहां पे आपको लाइन नजर आ रही है, ये जनवरी का महीना है, जनवरी से लेके किस स्पीड पे ये लाइन चढ़ रही है आपको नजर आ रहा है, और एंड पे जाके कोई 17% को टच करना शुरू कर देती है। नीचे वाली जो लाइन है ये है वेज ग्रोथ, कि उनकी जो वेजेस है वो किस रफ्तार से चल रही है। ये कंस्ट्रक्शन सेक्टर के खास दिहाड़ी तबका जो है उसकी वेजेस को मेजर करके दिखाया जा रहा है। ये गवर्नमेंट की अपनी स्टेटिस्टिक्स है, ये मैंने इजाद नहीं की, ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स रिपोर्ट करता है इनको, और कोई भी जाके इनको देख सकता है, उनकी वेबसाइट पे होता है ये डेटा। तो अब जब ये पीरियड मैंने लिया है अप्रैल 2020 से लेके अप्रैल 2021, अप्रैल 2020 में इन दोनों इंक्रीसेस में जो डिफरेंस था, तो इन जो वेज ग्रोथ की, जो दिहाड़ी तबके की जो वेजेस हैं, उनमें कोई लगभग 8% इंक्रीज आ रहा था कंपेयर टू अप्रैल 2019, जबकि जो महंगाई वो लोग फेस कर रहे थे वो कोई 10.8% थी, यानी कि 2% का परसेंटेज पॉइंट्स का गैप इन दो के दरमियान। और ये लगभग 2-3-4 परसेंटेज पॉइंट्स का गैप मेंटेन करता है अपने आप को थ्रू आउट अंटिल जनवरी। तो इस मेंटेन करने का मकसद ये है कि जो भी आपका दिहाड़ी तबका है उनके हालात जो है वो बदतर से बदतर होते चले जा रहे हैं जनवरी 2021 तक। जनवरी 2021 के बाद एकदम से
महंगाई का जो ग्राफ है वो ऊपर जाता है, और जो आपके दिहाड़ी तबके का ग्राफ है वो लगभग अंदाजन नीचे आता आता 8% से 4% पे आ जाता है। उसकी जो दिहाड़ी तबके की जो वेजेस हैं वो 4% से ग्रो कर रही हैं, और जो महंगाई वो फेस कर रहे हैं वो 17% से ज्यादा है। तो यानी कि नेगेटिव आपकी वेज ग्रोथ हो गई है बाय 13%। ये जो वाइडनिंग गैप जो चौड़ा से चौड़ा होता चला जा रहा है कि आपकी वेजेस वहीं की वहीं फंसी हुई हैं या बहुत कम उसमें इजाफा हो रहा है, लेकिन जो महंगाई आप फेस कर रहे हैं वो आसमान से बात कर रही है। ये डेटा दिखा रहा है, गवर्नमेंट का अपना डेटा है, ये एक ही शीट पे ये दोनों डेटा रिलीज किए जाते हैं, सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर और कंस्ट्रक्शन सेक्टर वेजेस। तो इसका मतलब है कि जैसे ही आपकी कॉर्पोरेट प्रॉफिट चढ़ रहे हैं, जिन महीनों में चढ़ रहे हैं, उन्हीं महीनों में मजदूर तबके के हालात बदतर से बदतर होते चले जाते हैं, एग्जैक्टली उन महीनों। तो अब हमारे लिए लाजिम होता है पूछना, जब गवर्नमेंट आके कहेगी कि 3.9% हमने ग्रोथ जीडीपी ग्रोथ रेट रजिस्टर किया है इस साल, तो फिर लाजिम हो जाता है उनसे पूछना कि ये गैप की जरूरत प्लीज एक्सप्लेन करें, क्योंकि इस गैप का मतलब ये है कि इसके ज्यादातर जो फवायद हैं वो तो आपकी इन्वेस्टर्स और आपके जो अमीर तबका है ना मुल्क का, वहां लेके जा रहे हैं, मजदूर तबके को तो कुछ नहीं नजर आ रहा। और ये लोगों का एक्सपीरियंस भी, आप सड़क पे चलते हुए किसी भी मजदूर आदमी को पकड़े और उसको बताएं कि भाई मुबारक हो, हमारे इकोनॉमी जो है 4% जीडीपी ग्रोथ रजिस्टर की, और देख ले वो क्या जवाब देगा वहां से। उसको आपको समझ आ जाएगी, वो शायद मैशत को आई थिंक तमाम बहेरीन से बेहतर समझता है इसलिए आप। जी फवाद। हाँ खुरम, मैं इस पॉइंट पे डॉक्टर आलिया खान को लेना चाहूंगा कि आपने ये आई थिंक डॉक्टर आलिया, आप खुरम ही की बात को एक अगर आपने एनालिसिस के लिए एक पॉइंट ऑफ डिपार्चर बनाए, खास तौर पे आपकी अपनी एक्सपर्टीज जो है कि ये जो अगर ग्रोथ जो है इतनी, जिस तरह खुरम ने हमें बहुत तफसीरन एक्सप्लेन किया कि जो इन्फ्लेशन है, खासतौर पे वो इन्फ्लेशन, महंगाई का वो एलिमेंट जो कि गरीब लोग फेस करते हैं, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जिसको कहा जाता है, उसमें, और दिहाड़ीदार जो तबका है, हमारे दिहाड़ीदार मजदूर हैं, उनके उसके अंदर गैप जो है वो, उसके अंदर फासला जो है वो बढ़ता जा रहा है। यानी कि महंगाई बहुत तेज रफ्तारी से बढ़ रही है, जबकि दिहाड़ीदार तबके की उजरत जो है, डेली वेज जो है वो उस रफ्तार से नहीं बढ़ रही। तो इस कॉन्टेक्स्ट में तो एक सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम जो हमारे खासतौर पे मजदूर तबके को फोकस करे वो बहुत जरूरी हो जाता है। तो आप तो इसके ऊपर आप क्या कमेंट करेंगे, और आप अगर अपने काम के मतलब भी थोड़ा सा हमें समझाएं कि जो आपने एहसास प्रोग्राम के अंदर किया एज पार्ट ऑफ लेबर एक्सपर्ट ग्रुप के। जी देखें फहद, सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा ये बताना चाहूंगी कि हमारे पास इस वक्त बहुत रीसेंट और रिच डेटा सेट्स हैं जिनकी रोशनी में हम ये सारी जो रिसर्च है ये बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। और मैं कोशिश करूंगी कि कुछ स्टेटिस्टिक्स का हवाला भी आपको दूं, क्योंकि बहुत जरूरी है समझना कि हमारे मजदूर और दिहाड़ीदार तबके में सकत क्यों नहीं है इन मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशंस को फेस करने की। और ये सिर्फ मजदूर और दिहाड़ीदार तबके की बात नहीं है, बल्कि अगर मैं आपको ये बताऊं कि जो अभी ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट सामने आई है, जिसके लीड ऑथर डॉक्टर हफीज पाशा हैं, और उसने हुकूमत का ही पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स का हाउस होल्ड इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 का डेटा इस्तेमाल करके पाकिस्तान का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी निकाला है, और उसको मुख्तलिफ इनकम क्विंटाइल्स के साथ भी जोड़ के देखा है। तो इनकम क्विंटाइल्स ये होते हैं कि अगर हम पूरी पॉपुलेशन को 5 हिस्सों में तकसीम कर लें तो उसमें सबसे गरीब जो है वो Q1 हम कह सकते हैं, और सबसे अमीर हम Q5 कह सकते हैं। और ये कंजम्पशन की बेसिस के ऊपर ये क्विंटाइल्स जो हैं ये एस्टैब्लिश होते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि ह्यूमन डेवलपमेंट के हवाले से, यानी एजुकेशन, हेल्थ और इनकम के हवाले से
जो Q1 क्विंटाइल है यानी सबसे गरीब जो तबका है उसमें और Q5 में बहुत बड़ा गैप है। और ये खास तौर पे चूंकि बजट के हवाले से और बजटिंग फॉर द पुअर के हवाले से ये वेबिनार है, तो मैं इसलिए इस बात को ज्यादा एम्फसाइज करना चाहती हूँ ताकि हमारी सूबाई हुकूमतें, जो कि आपको पता है डेवोल्यूशन के बाद एजुकेशन, हेल्थ, लेबर ये सब सूबाई सब्जेक्ट्स बन चुके हैं, तो उम्मीद है कि अगर हमें फेडरल बजट में इतना मजबूत थ्रस्ट ना नजर आए इन सोशल सेक्टर्स के ऊपर और पब्लिक सर्विस डिलीवरी पे, क्योंकि फेडरल एरिया पे वो महदूद होगा, तो एटलीस्ट जो प्रोविंशियल बजट्स हैं हमें उनमें ये थ्रस्ट जरूर नजर आना चाहिए। और मैं थोड़ा सा ये बताऊं कि इस वक्त पाकिस्तान का एक सोशल एंड लिविंग मेजरमेंट सर्वे डिस्ट्रिक्ट लेवल का रिलीज हुआ है अभी कोई 10 दिन पहले। वो 2019-20 का है। उसके कुछ बड़े स्टार्क स्टेटिस्टिक्स हैं जो बजटरी प्रोसेस को बहुत गाइड कर सकते हैं। मसलन एक जो स्टेटिस्टिक है वो एसडीजी इंडिकेटर 1.4.1 की ट्रैकिंग के लिए है कि कितना प्रोपोर्शन है हाउस होल्ड्स का जिनको मुख्तलिफ बेसिक सर्विसेज मुहैया है पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान में सिर्फ 19% आबादी ऐसे घरानों में रहती है जिसे बेसिक एजुकेशन की सर्विस मुहैया है। तो अब आप ये देखें कि हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोफाइल कितना वीक है और उस पर कितना फोकस होने की जरूरत है, जो कि इन स्टेटिस्टिक्स को डीपली एग्जामिन करके और फिर बजटरी प्रोसेस को आगे ले जाने के बगैर नहीं मुमकिन हो सकता। और पूरे मुल्क में आ रही, बिल्कुल जी आवाज आ रही है? जी अभी आ रही है, तो वो मेरे ख्याल में आप थोड़ा सा रिपीट कर दें तो वो अच्छा आवाज अच्छा जी मैं ये कह रही थी कि पाकिस्तान में सिर्फ 19% आबादी ऐसी है जो उन घरानों में रहती है जिनको तालीम की सहूलतें मुहैया हैं, मतलब ये कि एक्सेस टू एजुकेशन जिसे हम कहते हैं। तो जाहिर है कि हमारी इतनी बड़ी नौजवान नस्ल का प्रोपोर्शन है, तो ये अर्बन और रूरल एरियाज दोनों का ही मसला है। और इससे जुड़ा हुआ एक और फिगर ये है कि पाकिस्तान में जो यूथ पॉपुलेशन है, जिसे हम 15 से 29 साल की उम्र तक काउंट करते हैं, उनकी एवरेज जो स्कूलिंग है वो तकरीबन 6 साल है। और ये एवरेज इसलिए 6 साल भी है क्योंकि इसमें जो हायर एजुकेशन है वो भी शामिल है और इसमें जाहिर है जेंडर गैप भी है। और इसकी वजह से जो हमारा यूथ एम्प्लॉयमेंट टू पॉपुलेशन रेशियो है वो सिर्फ 42% है, यानी जो कमाने वाली उम्र के जो यूथ हैं मेल और फीमेल, उसमें से सिर्फ 42% काम कर रहे हैं। और इसको मैं जोड़ूंगी लेबर स्टैंडर्ड्स इंडेक्स के साथ, जो कि नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट में मौजूद है, कि बहुत लो लेवल ऑफ डॉक्टर आलिया, आई थिंक डॉक्टर आलिया का कनेक्शन जो है, डॉक्टर अजीज, कैन यू हियर डॉक्टर आलिया? बिकॉज आई कांट हियर हर ऑन माय। ओके, आई थिंक जो उनका जो कनेक्शन है वो वंस शी जॉइन्स अस बैक तो वी कैन एक्चुअली गो बैक टू हर। लेकिन अगर मैं आपको, आई विल एक्चुअली वुड लाइक टू ब्रिंग यू इन एट दिस पॉइंट कि आई थिंक डॉक्टर आलिया ने भी जो एक पिक्चर खींची है वो बहुत ही एक वरीसम पिक्चर है, बहुत ही साफ पिक्चर है कि जी हमारे पास जो इनकम और कंजम्पशन इनइक्वालिटी है, प्लस हमारे पास वेल्थ इनइक्वालिटी जो है,
وہ بہت زیادہ شدید ہوتی جا رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ. اور اب ہم ایک زمانہ تھا کہ ہم یہ کہتے تھے کہ جی اچھا یہ اکنامک گروتھ جو ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہوتی تو اس سے انیکوالٹی بن رہی ہے. لیکن اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو صرف یہ اکنامک گروتھ جو امپلائمنٹ کے لیول کے اوپر انڈیویجولز اور ہاؤس ہولڈ کے لیول کے اوپر انیکوالٹی نہیں ہے, بلکہ یہ پاکستان کے اندر ایک ریجنل لیول کے اندر بھی اس کا ایک اسٹرکچرل فیچر سامنے آ رہا ہے انیکوالٹی کا, جس میں جو ہمارا سب سے پور ریجن ہے وہ مزید غربت کے اندر جو ہے وہ دھستا جا رہا ہے. مطلب میں بلوچستان کی بات کر رہا ہوں, جس کے اندر نیشنل ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ کے اندر بھی کہا گیا ہے کہ وہ اس کی جو ان کی اسیسمنٹ ہے اس کے اوپر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بلوچستان جو وہ پہلے سے بھی زیادہ غریب ہو گیا, اور صرف پہلے سے زیادہ غریب نہیں ہوا, اس کا جو باقی فاصلہ ہے وہاں پہ انکم کا اور ڈیولپمنٹ کا وہ باقی پروونس سے بھی بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. جی فہد, اگر آپ اجازت دیں تو میں جلدی سے یہ بات تھوڑی سی مکمل کر لوں, کیونکہ میرا انٹرنیٹ کنیکشن اتنا اچھا نہیں ہے, تو مجھے ڈر نہیں وہ پھر I thought I would actually come back to you after speaking to Dr. Atlas, but then please finish your thoughts and then we can actually اچھا, جو خرم نے آج آرٹیکل میں بھی لکھا ہے کہ گروتھ کا جو نمبر ہے اس کا ریئل ویجز کہ سمجھیں ٹرینڈ سے کوئی رابطہ کیوں نہیں ہے, اس میں یہ بتانا چاہوں گی کہ یہی جو ہائیسٹ سروے ہے اس کے حساب سے جو نیشنل انکم میں لیبر انکم کا کنٹریبیوشن ہے وہ پاکستان جیسے لیبر ابنڈنٹ ملک کے حوالے سے صرف 54% ہے, باقی کنٹریبیوشن کیپٹل انکم کا ہے سمجھے. اور اس میں جینڈر گیپ اتنا شدید ہے کہ اس میں جو میل ورکرز ہیں ان کا 64% ہے اور فیمیل ورکرز کا صرف 18% ہے. سو دیر از اے ہیوج جینڈر گیپ ان آر لیبر مارکیٹ آلسو, اور یہ بہت سیریس بات ہے بجٹ کے حوالے سے بھی, کیونکہ اگر ہم کانشیس ایفرٹ سے اس گیپ کو ایجوکیشن میں, اسکل ڈیولپمنٹ میں, لیبر مارکیٹ میں کلوز نہیں کریں گے تو یہ گروتھ جو ہے یہ کبھی بھی ایک ایکویٹیبل طریقے سے ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوگی. تو اس وقت میں یہاں رکتی ہوں, آپ اقدس صاحب کو لے لیں, پھر میں بعد میں واپس آؤں گی اور مزدور کا احساس کا بعد میں بتاؤں گی. جی میں ہم جب آپ کے پاس واپس آئیں گے تو میں چاہوں گا کہ آپ خاص طور پہ جو اکنامک سلو ڈاؤن ہوتے ہیں, جب اکانومی سلو ڈاؤن کرتی ہے تو ان کا خواتین کے اوپر اور خواتین ورکرز کے اوپر خاص طور پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہے اس کی, اور بجٹنگ فار ویمن جو ہے کہ جی اچھا میکرو اکنامک پلاننگ اور بجٹنگ فار ویمن جو ہے وہ ایک خاص ایک فیلڈ ہے, اس کے اوپر بھی ہم تھوڑی سی بات چیت کرنا چاہیں گے اگر آپ ذرا. تو ڈاکٹر میں جس میں پہلے کہہ رہا تھا کہ جی یہ جو ایک انیکوالٹی ہے اس کا ایک اسٹرکچرل فیچر جو ہے وہ ایک ریجنل لیول, پاکستان کی ریجنل لیول, جیوگرافیکل لیول کے اوپر بھی آ گیا ہے, جہاں پہ بلوچستان آپ کو لگتا ہے, اب آپ کو یہ اسٹیٹسٹکس اور فگرز یہ بتاتے ہیں, ڈیٹا یہ بتاتا ہے کہ وہ مزید غربت کے اندر دھستا چلا جا رہا ہے. یہ ممکن ہے کہ جی ہم اس لیول کی انیکوالٹی جو ہے اس کو سسٹین کر سکیں ہاؤس ہولڈ اور اکنامک گروپس کے حوالے سے, کلاسز طبقات کے حوالے سے اور ریجنل کے لیول کے حوالے سے. اور اس میں اور یہ جو انیکوالٹی ہے اس کے آپ ہمارے پاس کوئی بجٹری کوئی میکینزم موجود ہے کہ جس طریقے سے ہم اس کو ایڈجسٹ کر سکیں. جی السلام علیکم, آپ کو میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ جی بالکل بالکل. اچھا, can you just give me 1 second, میں اپنے let me close the window, اس میں بہت شور آ رہا ہے, آپ کو اور بھی بہتر ہے. just give me 1 second, I'm sorry about this. جی جی بہتر آواز شاید اب ہو گئی ہے تھوڑا ایک دم سے. اچھا, تو فرسٹ آف آل میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں فہد, آپ نے مجھے یہاں بلایا اس ویبینار کے اوپر. I'm very honored to be sitting with such luminaries like Khurram and Dr. Sahiba and yourself of course. اور خرم صاحب نے جو آج ایک آرٹیکل لکھا ہے ڈان میں, وہ بہت ہی کمال پیس ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ ہر کوئی جو اس ایشو میں انٹرسٹڈ ہے اس کو ضرور پڑھے. ایسے جو پرسپیکٹیو ہیں وہ ہمیں بہت کم پڑھنے کو ملتے ہیں.
اور ان کی اپنے جو ابتدائیہ تھا جو انہوں نے کامنٹس دیے ہیں تو انہوں نے اس کی طرف ریفر کیا ہے خرم صاحب نے، کیونکہ کالمس تو میں پڑھتا ہی رہتا ہوں. میں کچھ 2-3 باتیں آج کرنا چاہتا تھا اس کے، آپ کا جو ٹاپک ایٹ ہینڈ ہے اس کے حوالے سے. لیکن میں سب سے پہلے آپ کے جو لسنرز ہیں میں ان کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم بیٹھ کے بات کرتے ہیں کہ پاورٹی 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 کیا چیز ہے؟ واٹ از پاورٹی؟ آئی مین کیا پاورٹی صرف پیسوں کا نہ ہونا کیا پاورٹی ہے، یا اور بھی بہت سے قسم کی ڈیپریویشنز ہیں؟ تو میں یہاں پہ ریمائنڈ کرنا چاہتا تھا کہ کچھ ایسے اکانومسٹ ہیں جیسے امرتیہ سین آف کورس، جنہوں نے ڈیولپمنٹ کو ڈفرینٹ انداز میں کنسیپچلائز کیا ادر دین جسٹ این ایبسنس آف انکم. تو وہ کیپیبلٹیز اپروچ ہے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو پاورٹی ایک بڑی ملٹی ڈائمینشنل چیز ہے، کیونکہ پاورٹی صرف آپ جب کوئی غریب ہوتا ہے تو صرف اس کے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہوتی، اس کے پاس بہت سی اور چیزوں کے بھی مسائل ہوتے ہیں. فار ایگزامپل میل نیوٹریشن ہے، فار ایگزامپل ہنگر ہے، فار ایگزامپل ایجوکیشن کا لاس ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس میں کنیکٹڈ ہوتی ہیں. تو اس لیے ہمیں پاورٹی کے بارے میں بات کرنا بہت ضروری ہے ایز اے سوسائٹی، ایز اے بطور معاشرہ، کہ پاورٹی کے بڑے مسائل کیا ہوتے ہیں. سیکنڈ پوائنٹ جس کی میں بات کرنا چاہتا تھا، آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو پٹ سم فگرز. میں نے جو فگرز حاصل کیے ہیں اس میں ڈفرینٹ قسم کے اسٹیٹسٹک سامنے آ رہے ہیں، لیکن ایک اسٹیٹسٹک جو بار بار سامنے آتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے جو پاورٹی کا انسیڈنس ہے ہماری سوسائٹی میں وہ تقریباً 40% کے اوپر چلا گیا ہے اکارڈنگ ٹو آور اون پاورٹی لائن، جو بھی ہم نے یہاں پہ بنائی ہوئی ہے پاورٹی لائن پاکستان میں. یہ میرے پاس، اور یہ مستند فگر ہے کیونکہ میں نے اس کے بارے میں ابھی آپ کے ویبینار کے لیے میں تیاری کر رہا تھا. تو انٹرنیشنل گروتھ سینٹر نے ایک بلاگ بنایا ہوا تھا، تو انہوں نے اس کو کوٹ کیا ہوا ہے کہ IMF یہ پریڈکٹ کر رہا ہے کہ آلموسٹ 40% کے اوپر یہ نمبر جا چکا ہوا ہے. اس کا کچھ نہ کچھ اندازہ آپ کو اس کے جو میکنزم جو اس کی طرف، ایک تو آبویسلی جو آپ کے 25 ملین دہاڑی مزدور ہیں جن کی جاب رک جاتی ہے جب بھی لاک ڈاؤن ہوتا ہے یا جو بھی ہوتا ہے، وہ تو ایک مسئلہ ہے. لیکن اس کا ایک بڑا اچھا کازل پیتھ وے ہمیں خرم نے اپنے آرٹیکل میں آج بتایا کہ یہ جو پاورٹی کا انسیڈنس ہے یہ کیسے بڑھتا ہے سوسائٹیز کے اندر. مطلب آبویسلی اگر آپ کی انکم اتنی نہیں بڑھ رہی اور چیزیں زیادہ مہنگی ہو رہی ہیں تو اوور اے پیریڈ آف ٹائم غربت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. تو یہ دیکھیں یہ جو غربت میں اضافہ ہونا ہے نا، یہ بہت ہی اٹس اے ویری ویری concerning situation and should be a concerning situation for a society. تو ایک تو یہ بات ہوگی. دوسرا، ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ پاورٹی نہیں ہونی چاہیے، لیکن کبھی ایسا میں نے نہیں دیکھا، ایسی وائڈ رینجنگ ڈسکشن میں نے بہت کم دیکھی ہیں جس میں یہ بات ہوئی ہو کہ پاورٹی کون سے اور پرابلمس کو جنم دیتی ہے. I mean, why should we be concerned with poverty as a problem? مطلب میں اگلے دن PTV پہ بیٹھا ہوا تھا تو وہاں پہ میں I was waxing eloquent about the fact that the government should enhance the SHAS/BISP program. تو ایک صاحب وہاں بیٹھے ہوئے تھے جو کہ کراچی کی بزنس کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں you have rather than giving somebody a fish you should teach the person how to fish. تو یہ کانسٹنٹ ریفرین جو ہے یہ ہمارے اوپر واپس آتا ہے جب بھی ہم پاورٹی ایلیویشن یا سوشل پروٹیکشن کی ہم بات کرتے ہیں. تو میں آج اس کے حوالے سے یہ کہنا چاہتا تھا کہ دیکھیں جس بھی معاشرے میں پاورٹی زیادہ ہوتی ہے یا جس طرح ہمارے معاشرے میں پاورٹی بڑھ رہی ہے پہلے کے مقابلے میں، کیونکہ یہ لمحہ فکری ہے، یہ اٹ کریٹس، دیکھیں بذات خود اٹس اے ویری انپلیزنٹ تھنگ. یو نو اف یو تھنک اباؤٹ اٹ فلسافیکلی یہ غلط ہے، رائٹ؟ کہ لوگوں کے پاس اتنا پیسہ ہونا چاہیے کہ وہ ایک ریسپیکٹیبل یا ریزنیبل کوالٹی آف لائف گزار سکے. چلیں اس کو بھی ہم بالائے طاق رکھ دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے چلیں اس کی بات نہیں کرتے ہیں. لیٹس اسٹارٹ ٹاکنگ ان ٹرمز آف دیز انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز. سوشل سولیڈیرٹی کے نمبرز دیکھیں. جس سوسائٹی میں پاورٹی ہے وہاں پہ کوئی سوشل سولیڈیرٹی نہیں ہوتی، وہاں پہ کوئی ٹرسٹ نہیں ہوتا، وہاں پہ کوئی کسی سے چیک نہیں پکڑتا.
تو یہ سارے ایشوز ہیں جو کہ پاورٹی سے جنم لیتے ہیں. اسٹیٹ فیلئر کے اگر ہم نمبرز دیکھیں, جن سوسائٹیز میں پاورٹی زیادہ ہوتی ہے, دے آر مور پرون ٹو موو ٹورڈز اسٹیٹ فیلئر. اور فائنلی سوشل انریسٹ تو ہمیں نظر آ بھی رہا ہے اور ہوتا بھی ہے ان سوسائٹیز میں. اور فائنلی آئی تھنک ایک چیز ہے جس کو کہتے ہیں ڈیموکریسی, جو کہ ہم سب پولیٹیکل سٹیزنس کو یہاں کنسرن ہونا چاہیے ایز ڈیموکریٹک سٹیزنس, کہ اگر آپ ایک ایسی سوسائٹی میں رہ رہے ہیں جہاں پہ 40% آف یور پاپولیشن doesn't know where the next meal is going to come from, so وہ کس قسم کا ایک جمہوری معاشرہ ہوگا. مطلب ہم نے کس قسم کا فریڈم یا آزادی کریٹ کی ہے اس غریب انسان کے لیے کہ وہ سوچ سکیں کہ انہوں نے کس کو ووٹ کرنا ہے. تو آئی تھنک یہ سب چیزیں جو ہے نا, ان کی وجہ سے, یعنی کہ سوشل سولیڈیرٹی کی وجہ سے, اسٹیٹ فیلئر سے بچنے کی وجہ سے, سوشل انریسٹ سے بچنے کی وجہ سے, اور فائنلی اپنی کوالٹی آف ڈیموکریسی کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں پاورٹی کو کم کرنے کی ضرورت ہے. اب میں اس طرف آتا ہوں کہ جو آپ کا مین تھیم ہے آج کے ویبینار کا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں بہت سی باتیں ہوتی ہیں. اگین میں یہ بات بہت کم سنی ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں جو بیسک سوشل کانٹریکٹ ہے نا, وہ غلط ہے. یعنی کہ سوشل کانٹریکٹ, اگر آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ آئین پاکستان کس قسم کا سوشل کانٹریکٹ ہمیں دیتا ہے, وہ کہتے ہیں چادر اور چار دیواری کا تحفظ. مجھے آج تک یہ چیز سمجھ نہیں آئی کہ اس کا کیا مطلب ہے, چادر اور چار دیواری کا تحفظ. سوشل کانٹریکٹ کے اندر ہمیں ایک ریزنیبل اور ایک ڈیسنٹ کوالٹی آف لائف اپنے تمام سٹیزنس کو دینی ہے. یہ اس کے اوپر بحث ہو رہی ہونی چاہیے ہمارے معاشرے کے اندر. اور سوشل کانٹریکٹ کو چینج کرنا, اس کے اوپر نیگوسیشن کرنا, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیٹس اے پولیٹیکل پروسیس. تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جن بھی کنٹریز کے اندر انہوں نے کوشش کی ہے ہیوج سوشل ویلفیئر پروگرامز بنا کے ری ڈسٹریبیوٹ کرنے کی, وہاں پہ بیک لیش آتا ہے. میں آج ہی ایک بندے سے بات کر رہا تھا, ہی از فرام دا جینٹلمین از فرام برازیل, اور میں پڑھ رہا تھا ان کے پروگرام کے بارے میں, جو بہت ہی ان کا ایک پروگرام ہے جس کا آپ نے نام سنا ہوگا, جس کا نام ہے کیا نام ہے اس کا, بوسا فیملیا. بوسا فیملیا ایک بہت ہی وائڈ رینجنگ سوشل پروٹیکشن پروگرام ہے, جس کے اندر جو ان کے پریویس لیفٹسٹ پریزیڈنٹ تھے, جن کے نیچے ایک میسو قسم کی پاورٹی ایلیویشن ہوئی ہے. آئی مین ڈفرنٹ فگرز ہیں, 30 سے 50% کے درمیان کا فگر ہمیں نظر آتا ہے. اینڈ اٹ واز بیسکلی اے کنڈیشنل کیش ٹرانسفرز پروگرام. ہم نے بھی یہاں یہ کام کرنے کی کوشش کی ہے انڈر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام. ایک پروگرام ہوتا تھا وسیلہ تعلیم, دیٹ واز گوئنگ ٹو بی اے کنڈیشنل کیش ٹرانسفر. مجھے نہیں معلوم کہ وہ کتنا آگے چلا, لیکن ہمیں اس ڈائریکشن میں بڑھنے کی ضرورت ہے. کنڈیشنل کیش ٹرانسفرز, جہاں پہ ہم لوگوں کو پیسے دیں, زیادہ لوگوں کو زیادہ پیسے دیں, اور اس کو کنڈیشنل کریں ود سینڈنگ دیئر چلڈرن ٹو اسکول. کیونکہ یہ جو ایک نیکسس ہے نا بٹوین پاورٹی اینڈ ایجوکیشن, اس کو ہمیں اٹیک کرنا ہے. مطلب جب آپ غریب ہوتے ہیں تو آپ کی جو ولنریبلٹیز ہیں نا ٹو ڈفرنٹ شاکس, وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں. تو ڈاکٹر, میں اگر لیٹ می سوری برنگ ان ڈاکٹر عالیہ into the conversation over here. ڈاکٹر صاحبہ, اب جیسا آپ پہلے بھی ذکر کری تھی, یہ جو ڈاکٹر اقدس نے بھی بہت ہمیں ایک اکنامک تھیوری کے, اکنامک ہسٹری کے ایسپیکٹ سے, اور اس کی جو پاورٹی کی ملٹی ڈائمینشنز ہیں, صرف انکم کا کم ہونا جو ہے, یہ بہت امپورٹنٹ کنٹریبیوشن ہے میرے خیال میں, کہ یہ صرف اس کو انکم کے لحاظ سے میجر کرنا ضروری نہیں ہے, اور یہ بلکہ ناکافی بھی ہے, اور اس کی جو ڈفرینٹ قسم کی ڈائمینشنز ہیں, ایسپیکٹ ہے, اس کو میجر کرنا بہت ضروری ہے. کہ وہ آپ کے پاس, اور اس سے جو غریب معاشرے ہوتے ہیں اس کے اندر اور بہت ساری جو سوشل ٹینشنز جنم دیتی ہیں, ان کو بھی روکنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم پاورٹی کو ڈائریکٹلی ایڈریس کریں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جی ایک انسان کا ایک بیسک رائٹ ہے, چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے, کہ وہ ایک ڈیسنٹ زندگی گزار سکے. پاکستان کا آئین جو ہے ویری انٹرسٹنگلی اپنے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز کے اندر, آئی تھنک میں آئینی طور پہ صحیح اصطلاح استعمال نہیں کر رہا یا اس سیکشن کی آئیڈینٹیفائی نہیں کر رہا, لیکن وہ ایکسپلائٹیشن کو, اپنے سٹیزنس کو ہر قسم کی ایکسپلائٹیشن سے بچانے کا بھی وعدہ کرتا ہے.
اور وہ یہ کہتا ہے کہ ایسی ریاست کا قائم ہوگا جہاں پہ ہمارے سٹیزنز جو ہیں, جو ہمارے اس ملک میں رہنے والے لوگ ہیں, وہ کسی بھی لحاظ سے ایکسپلائٹ نہیں ہوں گے. ایکسپلائٹیشن کا لفظ جو ہے وہ اس کے اندر یوز کیا گیا. تو لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ ہماری جو سکسیسو گورنمنٹس ہیں, صرف یہی نہیں, اس سے پہلے والی بھی حکومتیں جو ہیں وہ بڑا مشکل ان کو یہ لگتا ہے کہ جی اچھا ایک بجٹنگ فار دا پور ہو سکے. اور تو اس میں آپ میں چاہوں گا کہ اگر آپ اس کے اوپر تھوڑا سا بات کر سکیں, اور لیبر کا جو آپ کا احساس, مزدور احساس پروگرام تھا, اس کے بارے میں تھوڑا سا بات کر سکیں. And the third point that I would like you to make is about, I think I would like you to talk about is about how all of this affects actually women. Economic slowdown jo hai, or a lack of focus on women in the budget making process, wo unko khas taur pe kis tarah se affect karta hai, wo hum agar aap uske upar mein baat kar sake. Ji, let me take the last question first. میرے خیال سے ویمن اینڈ ڈیسیژن میکنگ کا جو ٹاپک ہے وہ گلوبلی بھی بہت اس پہ ایکٹیویزم بھی ہے, اور بہت سارے پریشر گروپس جو ہیں وہ اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ جب تک عورتوں کو فیصلہ سازی میں نیچے سے لے کے اوپر تک ایک بیلنسڈ حصہ نہیں ملے گا, جب تک ہم ایک ایکویٹیبل آؤٹ کمز والی فیصلہ سازی جو ہے وہ نہیں دیکھ پائیں گے. اور میں اس پہ بہت زیادہ بات نہیں کرنا چاہتی, مگر یہ کہ ہمارے ہاں بھی آپ کو پتا ہے کہ ہائی لیول پالیسی فورمز میں فیمیل ریپرزنٹیشن بہت ہی کم ہے. پچھلی اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل میں میں ایک واحد فیمیل اکانومسٹ تھی, اور میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں مطلب مجھے بولنے کا موقع نہیں ملتا تھا, ضرور ملتا تھا, لیکن اس میں سے کتنی باتیں سیریسلی فالو اپ کی جاتی تھیں وہ پھر ظاہر ہے کہ وہاں پر پھر مسائل ہو جاتے ہیں. بہرحال میں اپنے جو آڈینس ہے یہاں پر اس کو یہ بتانا چاہوں گی کہ حکومت پاکستان نے ایک نیشنل پاورٹی ایسٹیمیشن کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی اور مجھے اس کا چیئر بنایا ہے. تو اس میں کافی محنت سے کام کر بھی رہی ہوں, کروا بھی رہی ہوں, اور اس کے ٹی او آرز میں پہلی دفعہ پروونشل پاورٹی ہیڈ کاؤنٹس, انیکوالٹی کوئیفیشنٹس جنہیں جنی کوئیفیشنٹس کہتے ہیں, اور جو آپ نے ذکر کیا ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی انڈیکس جو ہے وہ ایسٹیمیٹ ہوگا اور اس کو منظر عام پہ لایا جائے گا. اب ظاہر ہے اس میں بہت ساری پولیٹیکل اکانومی کی بھی کنسیڈریشنز ہیں, اور ابھی تک تو میں بہت باہمت طریقے سے یہ کام چلا رہی ہوں. اللہ تعالیٰ اس کام کو آگے لے جانے کی مجھے اور ہمت دے, کیونکہ ظاہر ہے جب ایک پروونشل کمپیریزنز والی بات آتی ہے تو پھر وہاں بہت ساری پولیٹیکل کنسیڈریشنز بھی ہوتی ہیں, لیکن ہمیں اب اس چیز سے آگے بڑھ کے اور اپنی جو لیگارڈ پروونشل پروفائلز ہیں انہیں کنسٹرکٹیولی ٹھیک کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. بلوچستان کے اوپر تو ہم چاہے 2 گھنٹے بھی بات کرتے رہیں تو کافی نہیں ہے, لیکن یہی حال انٹیریئر سندھ کا بھی ہے, رورل سندھ کا بھی ہے, اور رورل ساؤتھ پنجاب کا بھی ہے, اور ہم پاکستان کے حوالے سے ہم چاہیں گے کہ ایک بیلنسڈ ڈیولپمنٹ ہو. اچھا, دوسری بات آپ نے مزدور کے احساس کے حوالے سے کی, تو دیکھیے یہ انفارمل اکانومی پہ فوکس ویسے تو کووڈ کے دوران بہت زیادہ آیا, جب یہ ڈیلی ویجز اور سیلف امپلائڈ جو چھوٹے مطلب سرمایہ کار ہیں, دکاندار ہیں, بلکہ میں کہوں گی کریانہ والے اور جو چھوٹے چھوٹے اپنے کاروبار چلاتے ہیں, لیکن یہ 1 مئی جو لیبر ڈے ہوتا ہے 219 میں ہی لیبر ایکسپرٹ گروپ کا اعلان کیا گیا تھا, اور جہاں کریڈٹ ڈیو ہوتا ہے وہاں میں ضرور دینا چاہوں گی کہ یہ ایک اس گورنمنٹ کا ہی ویژن تھا کہ انفارمل اکانومی ورکرز کو بھی سوشل پروٹیکشن کی کوریج ملے. تو ہم نے بہت انٹینسولی انگیج کر کے ورکرز آرگنائزیشنز کے ساتھ, امپلائر آرگنائزیشنز کے ساتھ, پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ, اکیڈیمیا کے ساتھ, بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے ساتھ, بینکس کے ساتھ, انشورنس کمپنیز کے ساتھ
ہر ایک کے ساتھ انگیج کر کے ہمیں یہ کنکلوژن ہم نے نکالا کہ جو ایگزسٹنگ اسٹرکچر ہے سوشل سیکیورٹی کا جسے کہتے ہیں، کیونکہ سوشل پروٹیکشن تو پھر بہت ایک وائڈ سبجیکٹ ہے، سوشل سیکیورٹی جو مزدوروں سے زیادہ تعلق رکھتی ہے، جس میں میڈیکل بینیفٹس ہوتے ہیں، پینشن اولڈ ایج بینیفٹس ہوتے ہیں، میٹرنٹی بینیفٹس ہوتے ہیں، جو ہر مزدور کا حق ہے، تو ان کے لیے ایک بہت محدود انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ ہے جو صرف سمجھیں کہ انفارمل اکانومی کو تو بالکل کور نہیں کرتا، فارمل اکانومی میں بھی صرف 5% مزدور جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب کانٹریکٹ ورک جو ہے وہ بہت زیادہ کامن ہو گیا ہے فارمل سیکٹر میں بھی، فیکٹریز میں بھی، تو لہٰذا وہ رجسٹر نہیں ہو پاتے اور یہ بینیفٹس ان کو بھی نہیں ملتے، اور وہ سوشل پروٹیکشن کے حوالے سے چاہے وہ فیکٹری ورکرز ہوں لیکن وہ دہاڑی دار کے ساتھ ہی کھڑے ہیں اس لحاظ سے۔ تو ہم نے پھر یہ سفارشات دیں کہ ایک انڈیپینڈنٹلی ایک سوشل پروٹیکشن کا پروگرام صرف انفارمل اکانومی ورکرز کے لیے یا جو انفارمل ٹرمز آف امپلائمنٹ پہ کام کرتے ہیں، جس میں وہ مزدور بھی شامل ہیں جنہیں کوئی پروٹیکشن حاصل نہیں ہے، اور دوسرے ایگریکلچر ورکرز۔ دیکھیں ہم نے ابھی تک ایگریکلچر کی کوئی بات نہیں کی، اور وہ ایک ایسا شعبہ ہے جس کی وجہ سے وہ 3.9% گروتھ ریٹ کا فگر بھی سمجھیں جسٹیفائی کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس دفعہ ماشاءاللہ ہماری بہت اچھی کراپ پروڈکشن بھی ہوئی ہے۔ تو اس کے پیچھے جو دہقان ہیں، جو پیزنٹس ہیں، جو لینڈ لیس لیبر ہے، اس کی محنتیں ہیں، اور ان کو بھی کوئی سوشل پروٹیکشن کوریج کسی قسم کی میسر نہیں ہے، اور چونکہ وہ رورل ایریاز میں رہتے ہیں تو ظاہر ہے ان کے بچوں کو تعلیم کے بھی مواقع نہیں ہیں، ان کو صحت کے مواقع نہیں ہیں، بیسک ہیلتھ یونٹس نہیں ہیں وہاں پر۔ تو یہ میں بجٹ کے حوالے سے یہ ہائی لائٹ کرتی جا رہی ہوں چیزیں، اور یہ ہے کہ اب ہم نے وہ رپورٹ بنا کر پاورٹی ایلیویشن اینڈ سوشل سیفٹی ڈویژن کو دے دی، جس کا میجر جو سمجھے تھرسٹ ہے وہ رجسٹریشن کے اوپر ہے۔ اور ابھی اقدس نے برازیل کے بولسا فیملیا کے پروگرام کی بات کی، اسی طرح کے پروگرامز لیٹن امریکن کنٹریز اور اب تو افریقن کنٹریز میں بھی بہت شروع ہو گئے، جہاں انفارمل اکانومی ورکرز کی رجسٹریز بنی ہیں۔ تو بجٹ کے حوالے سے مجھے تو یہ امید ابھی تک ہے، چونکہ میں نے ظاہر ہے میں تو نہیں انوالو ہوں بجٹری پروسیس میں، کہ شاید اس رپورٹ کی روشنی میں ایک جو ہماری ریکمنڈیشنز ہیں کہ انفارمل سیکٹر ورکرز کو رجسٹر کیا جائے، اس کے لیے شاید کوئی احساس پروگرام میں بجٹ ایلوکیشن رکھی جائے۔ اور میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں کہ لیبر فورس اسٹیٹسٹکس کیوں ضروری ہیں بجٹری پلاننگ کے لیے، کیونکہ پاکستان میں اگر 6.25 کروڑ جو امپلائڈ ورکرز ہیں، اس میں سے کوئی 2.8 جو ہیں وہ غیر رسمی شعبے میں کام کرتے ہیں اور کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، 3.9% گروتھ میں بھی ان کا حصہ ہے، اگلے سال جو 5% کا گروتھ ایسٹیمیٹ ہے اس میں بھی ان کا حصہ ہوگا، لیکن وہ کانسٹیٹیوشنل obligation ہے جو سوشل سیکیورٹی کی، وہ ہم ابھی تک ان کی طرف پوری کرنے سے قاصر ہیں۔ تو میں اور لوگوں کا وقت نہیں لینا چاہتی، آئی ہوپ کہ میں نے آپ کے سوالات کا جواب دیا ہے۔ جی بالکل بالکل نہیں، تھینک یو ویری مچ فار دس ویری انسائٹفل آنسر۔ خرم، ہم اگر I actually would like to take you back to your most recent column, that is your weekly column، جس میں آپ نے کہا کہ جی ہمارے پاس جو ہمیں ایک اسٹیمولس پیکج کے جو ہائے ہے، یعنی کہ کئی دفعہ اس کو آپ نے ہمیں ایک پیرالل یہ ڈرا کیا کہ ایک جو ایک بندے جس کو ایڈکشن کی لت پڑی ہوتی ہے، نشے کی لت پڑی ہوتی ہے، وہ جب
اپنے آپ کو اپنا نشہ لیتا ہے تو اس کو ایک ہائی محسوس ہوتا ہے. تو اسی طرح ہماری اکانومی میں بھی وہی ہم ہائی ہی رجسٹر کریں, اور ہمیں جب تک ہم اس کے اندر ایک ریفارمز لے کے نہیں آئیں گے تو اس کے ہم اس اکانومی کو ایک صحیح رستے کی طرف گامزن نہیں کر سکے. آئی تھنک آپ جو ہے خاص طور پہ وڈرو ولسن کے اندر فیلو بھی رہے, وہاں پہ آپ نے IMF کے حوالے سے جو ریفارمس تھے پاکستان کے اس کے اوپر اس کو اسٹڈی کیا, آپ اس کے بہت اچھے سے رپورٹ بھی کرتے آ رہے ہیں, تو یو ہیو اے ویری کین انسائٹ آئی ایم شیور آن دس ٹاپک آف ریفارم. جب ریفارمس کی بات ہوتی ہے تو کس قسم کے ریفارمس کو پیش کیا جاتا ہے حکومتوں کو, صرف اس حکومت کو نہیں, صرف پچھلی حکومتوں کو بھی, تو ایک اس کے بارے میں ہمیں بتائیے. دوسرا آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جس طرح ڈاکٹر عالیہ نے ہمیں یہ بتایا کہ ایک بہت بڑا سیکٹر جو ہے اکانومی کا وہ ایک انفارمل ہے, وہ لیبر کے حوالے سے دیکھ لیں, اکنامک آؤٹ پٹ پروڈکشن کے حوالے سے دیکھ لیں, وہ ایک انفارمل اکانومی کے اندر کے رہ کے اندر کام کرتا ہے. ہمارے پاس جو اور یہی انفارمل اکانومی جو ہے اس میں لارجلی آپ کا جو غریب طبقہ ہے وہ بھی اس انفارمل اس کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ اس انفارمل اکانومی کا حصہ ہے. میں اس کو کنیکٹ کروں گا جو نیشنل ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ آئی ہے ڈاکٹر حفیظ پاشا کی, اس میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ جی ہمارا جو پبلک ایکسپینڈیچر ہے, جو بجٹ کے اندر پبلک ایکسپینڈیچر رکھا جاتا ہے, اس کا تقریباً صرف 14% فائدہ جو ہے وہ باٹم 20% لوئسٹ غریب طبقے کو ملتا ہے, جبکہ جو امیر ترین طبقہ ہے جس کے پاس آلریڈی ساری سہولیات موجود ہیں اس کو تقریباً 34 سے 40% مل جاتا ہے. تو ایک ایسی اکانومی کے اندر جو کہ لارجلی انفارمل ہے, جہاں پہ بجٹری پروسیس کے میکینزم اور چینل جو ہیں جو اسپینڈنگ کے وہ بھی زیادہ تر فائدے جو ہیں وہ فارمل اور جو ٹاپ 20% یا 40% ہے اس کو فائدہ پہنچاتے ہیں. تو اس کے اندر ہم ریفارمز کی بات, کس قسم کے ریفارمز کی بات ہوتی ہے, اور اگر آپ بیان کرنا چاہیں کس قسم کے ریفارمز کی بات کرنی چاہیے تو اس کے اوپر اگر تھوڑا سا بات کر سکیں. شارٹ آنسر فہد, جس قسم کی ریفارمز کی بات ہوتی ہے وہ تو وہی ہے جو IMF اور ورلڈ بینک کی طرف سے آتے ہیں, جو ڈیمانڈ آتی ہے. آپ پچھلے 30 سال سے دیکھ لیں جو ریفارمز پاکستان کی مختلف حکومتیں کوشش کر رہی ہیں, جن کی باتیں بھی کر رہی ہیں, اس میں سے سب سے لانگ اسٹینڈنگ جو ریفارم ہے وہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کا ہے. اس پہ مجھے پتا ہے آپ نے بھی بہت کام کیا ہوا ہے. یو نو کہ 1988 میں پہلی دفعہ اس کو لایا گیا تھا, اور وہاں سے آگے ابھی لاسٹ جو اس کے اوپر ایفرٹ ہوئی ہے وہ کوئی 2008 کا جو پروگرام تھا IMF کا, وہاں سے میں دوبارہ RGST اس کو نام دے کے لانے کی کوشش کی گئی تھی, لیکن وہ میجر پورا ڈیفیٹ ہو گیا پارلیمنٹ میں. اس کے بعد پھر IMF نے خود یہ ڈیمانڈ ڈراپ کر دی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر تمام اور جو ریفارمز ارج کیے جاتے ہیں پاکستان کو, وہ ریفارمز ہیں جو مارکیٹ بیسڈ اکنامک پرنسپلز لانے کی کوشش کر رہے ہیں. مثال کے طور الیکٹریسٹی کی پرائسنگ, پاور کی پرائسنگ جو ہے وہ ابھی تک ایڈمنسٹرڈ ہے, گورنمنٹ سیٹ کرتی ہے, لیکن ان کی طرف سے IMF ورلڈ بینک وغیرہ کی طرف سے 30 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں وہ ارج کر رہے ہیں کہ نہیں آپ مارکیٹ کی طرف اس کو لے کے جائیں. پھر شاید 30 نہیں لیکن کوئی لگ بھگ 25 سال ہو گئے ہوں گے میرے خیال میں. گیس پرائسنگ کو بھی وہ تو خیر ارلی 80s سے ارج کرتے ہیں کہ کوئی 1982-81 سے پہلی دفعہ سے آئی تھی یہ ڈیمانڈ کہ وہ بھی آپ مارکیٹ پرائسنگ کی طرف لے کے جائیں اس کو. تو دوسرا ریفارم یہ ہو گیا کہ تمام پرائسنگ ریجیم جو آپ کی ہے, چاہے وہ ویٹ سپورٹ پرائس ہو یا کوئی اور ایڈمنسٹرڈ پرائس ہو, اس کو آپ مارکیٹ پرائسنگ کی طرف لے کے جائیں. تیسرا ریفارم جو ہوتا ہے وہ ریگولیٹرز کی کا ریفارم ہوتا ہے نارملی, کہ انڈیپینڈنٹ ریگولیٹرز بنائیں, چاہے کارپوریٹ سیکٹر کو یا اپنی کیپٹل مارکیٹس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے, یا فائنینشیل مارکیٹس کو اوور آل ریگولیٹ کرنے کے لیے. اسٹیٹ بینک یا پاور سیکٹر کو نیپرا اگر ریگولیٹ کر رہی ہے تو وہ آٹونومس ہونے چاہیے, ان پہ گورنمنٹ انفلوئنس نہیں ہونا چاہیے, اور وہ بھی اپنی ریگولیٹری ڈیسیشنز اور فیصلے جتنے ہیں وہ مارکیٹ ایفیشنسی پرنسپلس کے اوپر بیس کرے بجائے اس کے کہ کسی اور چیز پہ. تو اسی کے تھرو مثال کے طور آئل پرائسنگ کا جو سارا سلسلہ ہے وہ ابھی اوگرا ڈیسائیڈ کرتی ہے, لیکن پریشر جو ہے ہمارے اوپر IMF ورلڈ بینک وغیرہ سے وہ یہ کہ اوگرا کو آپ انڈیپینڈنٹ بنائیں اور اوگرا سے کہیں کہ یہ جو آئل پرائس ہے اس کو آپ آٹومیٹکلی لنک کریں مارکیٹ پرائس آف انٹرنیشنل مارکیٹس میں. تو جب انٹرنیشنل مارکیٹ پہ پرائس چڑھے تو آپ یہاں بھی چڑھا دیں, جب وہاں گرے تو آپ یہاں بھی گرا دیں. لیکن البتہ یہ ڈیسیشنز نارملی پولیٹیکل کمپلشنز کو دیکھ کے ہی کی جاتی ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ تیل کی قیمت چڑھاتے ہیں لوکلی
तो उससे तमाम और चीज़ों की महंगाई पे भी फर्क पड़ता है। तो कोई भी इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो इसको अग्री नहीं कर सकती कि ऑटोमेटिक प्रिंसिपल होगा। इसके अलावा फिर कोई वाटर सेक्टर पे बहुत इंपॉर्टेंट रिफॉर्म्स हैं जो आज तक इम्प्लीमेंट तो नहीं हो सके, वहाँ भी वो मार्केट प्राइसिंग लाने की कोशिश कर रहे हैं और पानी की मेजरमेंट्स को ज़्यादा स्टेट की सर्वेलेंस एंड मार्केट प्राइसिंग ऑफ वाटर। जिस किस्म के रिफॉर्म्स की जरूरत है मेरे नजर, and again I emphasize I speak as an independent person, not as a member of a political party or a movement. बस एक अकलौता शख्स अपने दो पैरों पे खड़ा हुआ अपने दिल की बात अगर कहे तो आई थिंक वो सोशल प्रोटेक्शन, बट गोइंग बियॉन्ड सोशल प्रोटेक्शन एज वेल। जो आपके वर्किंग पुअर हैं, ये डॉक्टर आलिया खान ने बड़ी अच्छी बात अभी कही है कि एहसास प्रोग्राम को एक्सपैंड करने की जो गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि इसके थ्रू जो आपकी वर्किंग तबका है वहां तक भी इसकी रीच पहुंचे, ये बड़ा अच्छा स्टेप है। लेकिन इससे आगे मजीद और भी मेरे ख्याल में जाने की बहुत गुंजाइश है। इनफॉर्मल सेक्टर के वर्कर्स, ओवर द डेकेड्स में देखा हूँ कि यूनियनाइज्ड वर्कर्स जो हैं उनका से और उनकी जो भी डिमांड्स होती हैं और बेसिकली जो भी लॉज हैं उनको गवर्न करते हुए जो उनके लिए स्पेस कम से कम होती चली जा रही है। अब तो वही यूनियंस रह गई हैं जो सदियों पहले इस्टेब्लिश हुई थी, जो आपकी बड़ी यूनियंस है, खासतौर पे पब्लिक सेक्टर में। प्राइवेट सेक्टर में तो अब अगर यूनियन की बात शुरू भी करे वर्कर्स में तो उनको निकाल दिया जाता है नौकरी। तो उधर भी काफी जरूरत है, एंड ऑल्सो देन वर्किंग द वे अप टुवर्ड्स लोअर मिडिल क्लास एंड मिडिल क्लास जिनकी रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट हैं, दे आर नॉट एज कनेक्टेड विद वो, उनको एहसास प्रोग्राम के थ्रू आप नहीं रीच कर सकते, उनको आप रीच कर सकते हैं थ्रू रेगुलेटिंग द बिजनेस सेक्टर, कॉर्पोरेट सेक्टर। आई डोंट सी व्हाई इट्स नॉट पॉसिबल लिस्टेड कंपनी से कहना कि आप जितने डिविडेंड्स निकालते हैं वो अपनी सैलरी इंक्रीमेंट्स तो इन्फ्लेशन के साथ पैक करते हैं, व्हाई नॉट टेल देम कि डिविडेंड्स जो है आप वो भी इन्फ्लेशन के साथ पैक करें। जब इन्फ्लेशन ज्यादा होगी तो आप बेशक ज्यादा डिविडेंड्स निकाल सकते हैं, लेकिन जब इन्फ्लेशन कम होगी तो आप कम डिविडेंड्स निकाल सकते हैं। आई मीन शेयर होल्डर्स एंड और ओनर्स की रेम्यूनरेशन जो है, why should that not also follow some principles, the way the salaried classes के जो remuneration है वो कुछ principles को follow करते हैं। Basically I think overall जिस चीज की जरूरत है, और ये मैंने 15 साल इकोनॉमिक जर्नलिज्म करते करते एक चीज जो काफी ज्यादा हद तक जाहिर अब हो चुकी है मुझे अपनी आंखों से देख के बाद, कि हमारी हुकूमत जो है वो अमीर तबके की ही वॉइस पे रिस्पॉन्ड करती है, गरीब की आवाज बहुत कम पहुंचती है टॉप तक, और वो तभी पहुंचती है जब गरीब इस लेवल पे आ जाए कि वो चीखने पे उतर गया हो। और गरीब की आवाज को टॉप तक पहुंचाने के लिए एक ही रास्ता है, और वो पार्लियामेंट, उसके जो गरीब के जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जैसे मर्जी आपको लगते हैं, एक वही रास्ता है गरीब के लिए। उनके पास कोई ट्रेड एसोसिएशंस नहीं होती अपनी, उनके पास कोई इंडस्ट्री एसोसिएशंस नहीं होती, ना कोई चेंबर्स ऑफ कॉमर्स होते हैं। अमीर तबके के पास तो तमाम एवेन्यूज हैं। ये मैंने खुद एज ए जर्नलिस्ट देखा है कि जब किसी बिजनेस कम्युनिटी में किसी मुश्किलात का सामना हो, उनकी रेलेवेंट एसोसिएशन एक प्रेस रिलीज जारी कर देती है, अगले दिन वो प्रेस रिलीज अखबारों में छप जाती है, और उसके अगले दिन वो मिनिस्टर साहब को फोन करके कह देते हैं आपने देख ली हमारी जो खबर है, क्या आप इसके बारे में कर रहे हैं, और वहां से जो व्हील्स है वो शुरू हो जाते हैं, मूव करना शुरू हो जाते हैं, उनको ऑलमोस्ट इंस्टेंट इस किस्म के ना रिस्पॉन्स मिलना शुरू हो जाता है। वॉइस नहीं है किसी किस्म की गरीब तबके की इन द सिस्टम। अब वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू आती है सिर्फ। तो आई थिंक बड़ा जरूरी है कि जो आपके इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनका रोल एक्सपैंड किया जाए, आपकी इकोनॉमिक प्रायोरिटीज को जब ड्रॉप किया जाता है वहां पे। और नंबर 2 कि आपके जो इलेक्टोरल सिस्टम्स हैं उनको मजबूत किया जाए, बजाय इसके कि उनको हम लोग कॉन्स्टेंटली टार्निश कर रहे हैं और कॉन्स्टेंटली उनके खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। डेमोक्रेटिक सिस्टम्स ही हैं जो लोअर तबकों के को रिस्पॉन्सिव हो जाते हैं। तो आई थिंक डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के थ्रू ही आगे चलते चलते ये वाले रिफॉर्म्स लाना बहुत जरूरी है कि जिसमें स्टेट की प्रायोरिटी सेटिंग जो है वो गरीब तबके की तरफ फोकस होए। स्टेट के जो मैकेनिज्म्स हैं गरीब तक पहुंचने के लिए उनको एक्सपैंड किया जाए। एहसास इज अ वेरी गुड प्रोग्राम, उसको एक्सपैंड करने की बहुत गुंजाइश है, लेकिन उसके अलावा वो क्लासेस जो एहसास नहीं अभी तक पहुंच सकता जहां तक, उनको भी अभी तवज्जो देने की बहुत बहुत और गुंजाइश है। एक
टूल खास जो स्टेट के पास है और बजट टाइम आ रहा है उसमें ये टूल एकदम से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसका मैं जिक्र कर दूं, वो है मिनिमम वेज। और गवर्नमेंट जहां मिनिमम वेज सेट करती है उसका बहुत इम्पैक्ट होता है दिहाड़ी तबकों की अर्निंग्स पे। ये मैं डेटा की बुनियाद पे बात कर रहा हूँ। आई नो कि बहुत जो आपके दिहाड़ीदार तबका है उनको मिनिमम वेज नहीं मिलती। मैंने खुद जाके कोट लखपत इंडस्ट्रियल एरिया में मिसाल के तौर सड़कों पे घूम घूम के वहाँ के वर्कर्स को रोक रोक के उनसे पूछा है, उनके क्वार्टर्स में जा जाके उनसे बातें की हैं। सब ये कह रहे थे कि आप लकी हैं अगर आपको मिनिमम वेज मिलती हो यहाँ पे, वरना तो आमतौर पे मिनिमम वेज से कम ही करते हैं। यहाँ कराची में भी मैंने काफी हद तक यही सुना है वर्किंग क्लासेस। बट नेवरदलेस हमारे जो रिसर्च और जो डेटा है वो शो कर रहा है कि जब मिनिमम वेज इंक्रीज होती है तो कुछ ना कुछ रियल वेजेस के ऊपर इम्पैक्ट उसका आता है। और अभी गवर्नमेंट के पास एक बहुत अच्छा मौका है कि मिनिमम वेज को अगर 20% से वो इंक्रीज कर दे। पिछले बजट में उन्होंने 0 इंक्रीज किया था उसमें। इस साल अगर वो उसमें 20% का इंक्रीज कर दे तो काफी हद तक आई थिंक ये जो इंक्रीजिंग गैप है बिटवीन इन्फ्लेशन एंड वेज ग्रोथ वो गैप क्लोज हो सकता है काफी हद तक। और फिर थोड़ा सा आई थिंक जो आपका इंडस्ट्रियलिस्ट तबका है उनके ऊपर प्रेशर डालने की जरूरत है कि भाई यू हैव टू शेयर द ग्रोथ, फ्रूट्स ऑफ ग्रोथ। सारे आप अपनी जेब में डालने के लिए आपको नहीं दिए जा रहे जितने स्टिमुलस फंड्स गवर्नमेंट ने इशू किए हैं 2030 में। इसका फायदा अगर आवाम तक नहीं पहुंचेगा तो देन वी विल शट दिस डाउन altogether. So we want to see more sharing of the fruits of this growth, जो उनकी प्रॉफिट और बैलेंस शीट और कैश फ्लोज में नजर आता है। ये प्रेशर में गवर्नमेंट डाल सकती है और प्राइवेट चैनल जिनके थ्रू गवर्नमेंट के पास रिप्रेजेंटेशन आती है इंडस्ट्री की कि हमारे ये मसले मसाइल हैं, फलाना टैक्स हमारे ऊपर लगा हुआ है जिसकी वजह से ये मुश्किल आ रही है, उसी कॉन्वर्सेशन में वापस आप बता सकते हैं कि भाई मैं खुद देख रहा हूँ कि आपके सेक्टर की वेजेस जो हैं वो तो गिरती चली जा रही है, व्हाई इज दिस हैपनिंग, आई वांट टू सी दिस रिवर्स। तो थोड़ा सा अगर गवर्नमेंट की तरफ से वापस पुश बैक भी आए इन इंडस्ट्री क्लासेस तो मेरे ख्याल में काफी उससे फर्क पड़ता है। अच्छा मैं आई थिंक ये दिस जेल्स इनटू वेरी नाइसली व्हाट यू वर सेइंग अर्लियर। जब पहले बात कर रहे थे कि जो अभी खुरम ने भी बातें की थी इलेक्टोरल रिफॉर्म जो है, उन्होंने कहा कि सिर्फ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो हैं वो इम्पोर्टेंट नहीं है, हमें जो पुअर तबका है, वर्किंग क्लास तबका है, उसकी हमें रिप्रेजेंटेशन जो इलेक्टोरल सिस्टम के हैं उसके अंदर, यानी रियासत की जो मुख्तदर हल्के हैं, हुकूमत है, एग्जीक्यूटिव, उस तक उनकी आवाज़ पहुंचानी बहुत जरूरी है। और वो आवाज़ पहुंचाई जा सकती है उनके पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू, जो इलेक्टेड पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। आई थिंक ये आप भी ये बात पहले कह रहे थे कि आप सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बहुत जरूरी है रियासत और सिटीजन के दरमियान, एक डिफरेंट किस्म का प्रो पुअर सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत है अगर हम पॉवर्टी को एलिविएट करना। एक तो मैं चाहूंगा कि आप इसके ऊपर बात करें कि ये इसके ऊपर थोड़ी सी तफसील। दूसरा ये कि जो हमें जिस तरह से अभी खुरम ने भी बहुत अच्छा डिटेल में एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड दिया कि IMF और वर्ल्ड बैंक का जो प्रेशर है वो एक मार्केट रिफॉर्म्स के ऊपर है। तो और वो कि अच्छा ये हर चीज को एक लिहाज से एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क भी जरूरी है स्ट्रॉन्ग, लेकिन दूसरे लिहाज से अब जो एग्जिस्टिंग रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है उसको डीरेगुलेट करने की भी जरूरत है, यानी कि एग्जीक्यूटिव की इंटरफेरेंस प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म से निकाल दी जाए और उनको कम्प्लीटली मार्केट के ऊपर छोड़ दिया जाए। तो ये मुझे मालूम है कि आपका अपना एक ज़ाती काम भी है, आपकी ज़ाती राय भी है जो मार्केट फ्रेमवर्क को क्रिटिसाइज करती है। बट मैं खास तौर पर जो आपसे कहूँगा कि दूसरी जिस चीज़ के ऊपर आप फोकस करें अगर, वो ये कि एक इनफॉर्मल इकोनॉमी जिसके अंदर हम इस किस्म के मार्केट बेस्ड रिफॉर्म्स अगर इंट्रोड्यूस कर दें, मंडियों को आज़ाद और खुला छोड़ दें, तो उससे तो इनफॉर्मल जो लेबर है या इनफॉर्मल सेक्टर है वो तो ज्यादा मुश्किलात का शिकार नहीं हो जाएगा। और अगर तो ये इसकी तो फिर इसकी सेंस क्या बनती है कि अच्छा IMF और वर्ल्ड बैंक जो है वो मुसलसल इसी चीज को पुश किए जाते हैं और किसी और चीज की कोई बात नहीं करते। अच्छा, आपका थैंक यू फॉर दैट क्वेश्चन। और मैं कंप्लीटली एग्री करूंगा खुरम साहब ने जो बातें की, और मैंने इसकी तरफ कुछ इशारा किया था अपने जो मेरे इब्तदाई रिमार्क्स थे। आपने मेरे से सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पूछा है। मैं अभी तक यही समझता हूँ कि हमारे यहाँ हमारे माशरे में जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है वो इट डज नॉट वर्क इन द फेवर ऑफ द पुअर पीपल। वो कॉन्ट्रैक्ट हम सब ने मिलकर नहीं बनाया, वो सिर्फ अशराफिया ने मिलके वो कॉन्ट्रैक्ट को तश्कील दे दी है।
اور اس میں صرف ایک ریڈسٹریبیوٹیو امپیکٹ نہیں آنا ہے, اس کے اندر پولیٹیکل پاور کی بھی ریڈسٹریبیوشن ہونا ضروری ہے. جہاں اس میں اکنامک پاور کی ہم بات کرتے ہیں, وہاں ہمیں پولیٹیکل پاور کی ریڈسٹریبیوشن ہونا بھی ضروری ہے. اگر آپ دیکھیں برٹش راج کے 3 مین انسٹیٹیوشنز, آپ کسی بھی چھوٹے شہر میں چلے جائیں, اوکاڑا میں چلے جائیں, وہاڑی میں چلے جائیں, wherever, آپ کو 3 گھر ساتھ ساتھ بنے ہوئے نظر آئیں گے, ڈی سی او ہاؤس, ڈی پی او ہاؤس اور سیشنز جج کا گھر. تو اگر آپ آج دیکھیں آج کل کے دنوں میں, تو یہی 3 انسٹیٹیوشنز بیسکلی اس ملک کو چلا رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے وہ اگزامپل تو بڑا عجیب سا ہے, میں بھی وہ نکل جائے گا, کہ جیسے جب ایلائز نے نازی جرمنی کو ٹیک اوور کیا تو وہاں پہ ایک پوری کیمپین ہوئی ڈی نازیفیکیشن کی. جس کا بھی تعلق نازی پارٹی سے تھا کسی بھی طور پہ ان کو اس میں سے نکالا گیا. تو ہمیں بھی یہ چاہیے تھا اس سوسائٹی کو کہ ہمیں کوئی ڈی راجیفیکیشن کرتے, کہ جس کا بھی جو تعلق تھا راج کے ساتھ, برٹش راج کے ساتھ, اس کو, اور وہ بیسکلی کون لوگ تھے, وہ آپ کے اشرافیہ تھے, وہ لوگ تھے جو اپنے بچوں کو ایچ ایس این کالج میں پڑھاتے تھے یا وہاں پڑھنے جاتے تھے یا واٹ ہیو یو نو, جو یہ خاص کلاس تھی انگلش اسپیکنگ, جو اس زمانے کی کلاس تھی. بہرحال وہ نہیں ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں اکنامک ریڈسٹریبیوشن ہونا اشد ضروری ہے ہمارے نئے سوشل کانٹریکٹ میں, وہاں پولیٹیکل پاور کی بھی ریڈسٹریبیوشن ہونا ضروری ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو راج کے بنائے ہوئے انسٹیٹیوشنز ہیں, جس میں فیڈرل پولیسنگ فار ایگزامپل, ایک میں آپ کے سامنے, کس ماڈرن کنٹری کے اندر پولیس ایک فیڈرل سبجیکٹ ہوتی ہے؟ کہیں پہ بھی نہیں ہوتی. پولیسنگ, آپ بھی امریکہ میں رہے ہوئے ہیں, وہاں پہ ایک لوکل سبجیکٹ ہوتا ہے جہاں پہ جو پولیس چیف ہوتا ہے وہ آنسریبل, اکاؤنٹیبل ہوتا ہے ٹو دا الیکٹڈ میئر. تو یہ میں اس کے اندر میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ دونوں چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے سوشل کانٹریکٹ کا. اور یہ اور جو بات میں یہاں سے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ تمام کی تمام جو گفتگو اور جو ڈسکشن ہم کر رہے ہیں, ریفارمز کی بھی گفتگو, ریفارمز کی بھی آئیڈیاز, یہ اٹ ٹیکس پلیس ود ان اے پولیٹیکل اکنامک کانٹیکسٹ. اور پولیٹیکل اکنامک کانٹیکسٹ جو ہے نا وہ نیوٹرل نہیں ہے. اس کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس آلریڈی پاور ہے. اور اگر آپ انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنس کو دیکھیں, فار ایگزامپل آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, ایشین ڈیولپمنٹ بینک, یہ تمام ادارے ہیں جو بہت لمبے عرصے سے پاکستان کو ریفارمز کے اوپر ایڈوائس دے رہے ہیں. تو دے آل بلانگ ٹو اے سرٹن ٹائپ آف تھنکنگ, جس کو آپ نیو لبرل پیراڈائم کہہ سکتے ہیں, رائٹ. تو جب بھی آپ پولیٹیکل اکانومی کی وجہ سے آپ کنٹیسٹ کریں گے اس ریفارم پروسیس کو, ایک جیسے میں نے پہلے کہا تھا نا کہ ایک بیک لیش آئے گا. اگر آپ برازیل میں دیکھیں تو وہاں پہ ایک بڑا سیویئر نیو لبرل بیک لیش آیا ہے. بولسونارو کی گورنمنٹ in more ways than one represents the neoliberal elites of the country, جو کہ ڈیڈ سیٹ ہیں اس ریڈسٹریبیوشن کے خلاف جو کہ وہاں ہوئی ہے پچھلے 15 سال میں انڈر دا پریویس پریزیڈنٹ, جس کو فار لائف, جیسے آپ کو پتا ہوگا کہ ان کو بھی تاحیات نااہل قرار دے دیا گیا. تو وہاں کچھ سملیرٹیز ہیں. تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل اکنامک کانٹیکسٹ کے بیچ میں تمام چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ سوشل کانٹریکٹ جہاں اس کو اثر نو لوگوں کے فیور میں لکھنے کی ضرورت ہے, یہ پرابلم یا یہ کام اسپونٹینیسلی یا بذات خود نہیں ہونے والا. دس از گوئنگ ٹو بی, اس میں بہت سی بارگیننگ انوالو ہوگی. اور وہاں پہ پوائنٹ آتا ہے خرم کا جو انہوں نے بات کی کہ دیکھیں ایک ہی طریقہ ہے, مطلب بہت سے ریفارمز کی وہ بات کرتے ہیں مارکیٹ میں, ہمیں یہ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ ہم اپنے ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینتھن کریں, ہم کیا کہتے ہیں ووٹر لسٹ بہتر بنائیں, یا ہمارے لوکل گورننس کے ادارے ہونے چاہیے, سٹی مینیجرز ہونے چاہیے. یہ ہمیں کبھی ایڈوائس کیوں نہیں دی جاتی؟ بیکاز ہماری سوسائٹی کے بہت سے جو ایشوز ہیں دے آر لنکڈ ود دا کوالٹی آف آر ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز. اور پھر وہ ایک لمبی بحث ہے کہ کیا ریزنز ہیں کہ وہ یہاں تک پہنچے اور یہ, لیکن میں ان سے اتفاق کروں گا کہ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینتھن کیے بغیر ہم وہاں نہیں پہنچ سکتے. اور بہت سی چیزوں کو سوشل کانٹریکٹ میں ڈالنے کی ضرورت ہے, جس میں نہ صرف اکنامک چیزیں, اکنامک پاور کی ریڈسٹریبیوشن, بلکہ پولیٹیکل پاور کی ریڈسٹریبیوشن بھی میں نے بات کی. میں بہت خوش ہوا پچھلے دنوں میں نے سنا کہ بلاول بھٹو نے پھر سے
روٹی کپڑا اور مکان کی بات کی ہے. یہ ایک نعرہ تھا جو بچپن میں سنتا تھا, جو which is associated with a certain era, جنرل ضیاء سے پہلے کا جو ایرا تھا. کچھ لوگوں نے ان کا مذاق بھی اڑایا اس کے بعد اس بات پہ, لیکن میں پرسنلی بہت خوش ہوا کہ ایسی چیز جو کہ بڑا فنڈامنٹل رائٹ ہے, روٹی کپڑا مکان, اس کو دوبارہ سے پولیٹیکل نیریٹو کا حصہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب وہ اس میں کتنے کامیاب ہوں گے, اگین the political economic context will decide کہ وہ کتنے اس میں کامیاب ہوتے ہیں. ایک چیز جو میں مزید کہنا چاہوں گا, دیکھیں یہ جو نیو لبرل پیراڈائم ہے, جہاں سے ہمیں ایڈوائس آتی ہے IMF کی طرف سے, ورلڈ بینک کی طرف سے, اور حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بہت بڑا انیشیٹو لیا جا رہا تھا اسٹیٹ بینک کو آٹونومس یا انڈیپینڈنٹ بنانے کے لیے. یہ تمام کا تمام جو نیو لبرل پیراڈائم ہے نا, یہ کنسٹرکٹڈ ہے اسٹیٹ کو بیچ میں سے نکالنے کے لیے. مطلب جب وہ بات کرتے ہیں نا کہ لیٹ دا مارکیٹس ڈیسائڈ دی ایلوکیشن, پروڈکشن اور واٹ ایور ایلس, یہ تمام کی تمام ایکسرسائز اسٹیٹ کو بیچ میں سے نکالنے کے لیے. اور اسٹیٹ کو کیوں نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ بیکاز اسٹیٹ ہی وہ پولیٹیکل اینٹی ہے جس کے پاس یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ ریسورسز کو ری ڈسٹریبیوٹ کر سکے ان اے ڈیموکریٹک سوسائٹی. تو اگر آپ دیکھ رہے ہیں ٹورڈز انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز کہ وہ آپ کو آ کے بتائیں گے ٹو کنسٹرکٹ سم تھنگ لائک بولسا فیملیا ان پاکستان, تو یہ نہیں ہونے والا. آئی تھنک وہ لپ سروس تو اس کو دیں گے, لیکن یہ کام ہمیں خود کرنا ہے ایز اے سوسائٹی, اور اس کے ریزنز ہم سب نے ابھی بتائے ہیں. خرم نے بھی اس کے اوپر بات کی ہے, ڈاکٹر خالد نے بھی اس کے اوپر بات کی ہے. اور تو یہ میں کچھ کہنا چاہتا تھا, 3-4 چیزیں اگر آپ چاہیں تو. تھینک یو ویری مچ. میں اصل میں ہمارا ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے. میں چاہوں گا کہ اگر ہمارے کوئی جو سننے والے ہیں, دیکھنے والے ہیں, اگر وہ کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو وہ پوچھ سکتے ہیں. And but I would actually also leave a question and take your final comments on it. آپ تینوں سے اگر آپ briefly اپنے final comments دے سکے اس point کے اوپر. ایک تو یہ کہ آپ نے بہت ہی میں خوبصورت پوائنٹ کیا کہ یہ اس کا ایک جب ہم ایک پش بیک کرتے ہیں ان پالیسیز کے خلاف تو ایک ریئیکشن آ رہا ہے. لولا دا سلوا کی پریزیڈنسی جو پرو پور پریزیڈنسی تھی, ایک لحاظ سے پرو ورکنگ کلاس پریزیڈنسی تھی, اس کی طرف ایک پش بیک آیا. بولیویا کے اندر جو MAS کی پارٹی تھی, ماس جس کو کہتے ہیں ایوو مورالیس کی, اس کے اوپر ایک پش بیک آیا. تو اس کو میکسیکو چھوڑ کے واپس جانا پڑا, اس کا کو ہو گیا میکسیکو جو, لیکن پھر الیکشن ہوئے تو ان کی پارٹی واپس میں آ گئی. تو ایک پش بیک کو بھی پش بیک کیا جا سکتا ہے, اس کا بھی ریئیکشن. یہ جب ہم ایڈورٹائز کر رہے تھے سیمینار کو, ویبینار کو سوشل میڈیا کے اوپر, تو ہمارے جو افتخار احمد جو ہمارے بہت مشہور جرنلسٹ ہیں, جنگ گروپ کے ساتھ وابستہ رہے ہیں, جیو TV کے ساتھ وابستہ رہے ہیں, انہوں نے ایک سوال چھوڑا. آئی تھنک وہ سوال بڑا انسائٹفل, اینڈ آئی تھنک اس کو بھی اس کے اوپر بار بار ریفلیکشن کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے سوال یہ پوچھا کہ کیا کوئی بھی کسی بھی حکومت کے لیے ممکن ہے کہ وہ پرو پیپل بجٹ بنا سکے. اب یہ انہوں نے سوال صرف اس حکومت کے متعلق نہیں پوچھا, یہ بیسکلی جو ہمارے پاس ماضی میں ہونے والی ساری رہ جانے والی ساری حکومتیں ان کے بارے میں بھی کہا گیا. میں اس سوال میں ایک تھوڑی سی کوالیفیکیشن ایڈ کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ دیکھیں زمانہ بڑا سخت ہے, کچھ پتہ نہیں کہ کس کے وقت کس کے ساتھ کیا ہو جائے. ہماری جو بجٹ کے اندر جو ایک ایکسپینڈیچر کی ڈسٹریبیوشن آتی ہے, ٹھیک ہے, ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کو نکال کے کرنٹ ایکسپینڈیچر کی جو ڈسٹریبیوشن آتی ہے, وہ ایک لحاظ سے ریاست کی پرائیورٹیز کو بھی سیٹ کرتی ہے, اور وہ اس کی ریفلیکشن بھی ہوتی ہے جو ریاست کی ایکسپینڈیچر پرائیورٹیز کیا ہیں. گیون دوز ان پرائیورٹیز کے کو اگر ہم نے سامنے رکھیں, مد نظر رکھیں, تو پھر افتخار صاحب کا سوال میں یہ پوچھنا چاہوں گا, کیا یہ ممکن ہے کسی بھی حکومت کے لیے کہ وہ پرو پیپل بجٹ بنا سکے؟ اور ہم آپ سے شروع کرتے ہیں اور پھر ڈاکٹر عالیہ اور اکبر صاحب سے. میری آواز کلیئر آ رہی ہے کیونکہ میرے ہیڈ فون کی جی بالکل ہو گئی ہے مجھے. نہیں بالکل آ رہی ہے, ہم سن سکتے ہیں. I think یہ بہت آپ کا وہ ہے بنیادی سوال ہے, ٹھیک ہے, کہ is it even possible to have pro people politics and pro people economics in Pakistan? اس کا answer is very simple. Yes, it is. It is possible, but within the context of democratic continuity. جب تک آپ ایک پرنسپل کو انشرائنڈ رکھیں گے, there is only one route into power, and that is through the ballot box. There is no other route into power.
تو جتنا یہ والا پرنسپل آپ کی سیاست میں اور آپ کی پالیٹکس میں انشرائن ہوتا چلا جائے گا، جتنا یہ پرنسپل جڑ پکڑے گا، اتنی ہی آپ کی جو پالیٹکس ہے اور آپ کی جو اکنامک تھنکنگ ہے وہ پرو پیپل کی طرف جانا شروع ہوئے گی. اب آف کورس ڈفرینٹ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنی ڈفرینٹ الائنسز کر کے آتی ہیں. بائی الائنسز آئی ڈونٹ مین پولیٹیکل الائنسز ود ادر پارٹیز، میں بات کر رہا ہوں ود سوشل گروپس. تو دیر آر سم پارٹیز جو کوشش کرتی ہیں کہ عوام کے ساتھ ڈائریکٹلی الائنسز بنائے جیسے پی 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 ہے، اور دیر آر سم جو بزنس کمیونٹی کے ساتھ الائنسز بناتی ہیں، اور ڈفرینٹ فارمولاز ہوتے ہیں پاور میں آنے کے لیے. لیکن پرو پیپل پالیٹکس ول اونلی بی پاسبل جہاں تک آپ کی ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز جو ہیں وہ ناٹ اونلی کنٹینیو رکھیں لیکن وہ مزید جڑ پکڑتے رہیں، کہ ان کو اور ویلیفائی نہ کیا جائے، ان کے خلاف کیمپینز نہ چلائے جائیں ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز کے خلاف، اور ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز کے تحت ہی آپ اپنے سارے ڈیسیشنز اور فیصلے کریں. ابھی آپ دیکھ لیں یہ والی جو حکومت ہے اس نے کتنے قانون جو ہیں وہ آرڈیننس کے ذریعے لائے ہیں. یہی جو قانون خاص طور پہ جو ریفارم اورینٹڈ تھے، جو آئی ایم ایف کی طرف سے ان کو دیے جا رہے تھے، ان کو آرڈیننس کے ذریعے پاس کرنا پڑا. دیٹ شوز یو دا ڈسٹینس بٹوین دا ریفارم ایجنڈا دے آر ٹرائنگ ٹو ایڈوانس اینڈ دا پیپل themselves، کہ وہ والا ریفارم ایجنڈا تو آپ پیپل کے سامنے لا کے رکھ نہیں سکتے، لیٹ الون وہاں پہ آپ ڈیبیٹ کریں، اس کی میرٹس آپ ریپرزینٹیوز آف دا پیپل کو سمجھائیں اور وہاں ان سے آپ ان کا کنسنسس ارن کریں. تو یہ والی پریکٹسز ختم تبھی ہوئیں گی جب آپ کے ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز جڑ پکڑیں گے، جب پارٹیز یہ پہچاننا شروع کریں گی کہ آرڈیننس کے ذریعے اگر آپ کوئی امپورٹنٹ ڈیسیژن، آرڈیننسز ہوتی ہیں اور قسم کی چیزوں کے لیے شارٹ ٹرم چھوٹی موٹی چیزیں، بٹ یو ڈونٹ امینڈ یور اسٹیٹ بینک ایکٹ فار ایگزامپل. خیر وہ تو پارلیمنٹ پہ لے آتے ہیں، بٹ یو ڈونٹ امینڈ دا نیپرا ایکٹ وچ از این امپورٹنٹ ریگولیٹر جس کا امپیکٹ جو ہے تمام عوام کے اوپر جاتا ہے، کیونکہ بجلی کی قیمتیں وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور اس کی لیجسلیشن کو آپ آرڈیننس کے ذریعے امینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پوری آپ کی بجلی کی پرائسنگ میکنزم جو ہے وہ چینج ہو رہی ہے آرڈیننس کے ذریعے، کہ آپ اس کو عوام کے سامنے لا ہی نہیں سکتے. تو پرو پیپل بجٹ بن سکتا ہے اس ملک میں، لیکن وہ اس کی شروعات ہی تب ہوئے گی جب آپ کی ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز جو ہیں وہ جڑ پکڑنا شروع کریں. جو ہو رہا ہے آہستہ آہستہ ہو رہا ہے، فٹس اینڈ سٹارٹس میں ہو رہا ہے اس ملک میں، لیکن جیسے وہ پروسیس ایڈوانس کرے گا تو مجھے تو پوری امید ہے کہ اس ملک میں اٹس انسٹاپبل. یہ والا مومنٹم جو اس کے پیچھے چل رہا ہے، شاید اس کو سلو ڈاؤن کر سکیں آپ تھوڑی دیر کے لیے، لیکن اس کو روک نہیں سکتے. جو ایک ڈیموکریسی کی طرف ایک پینڈولم شفٹ کر چکا ہے، یہ واپس نہیں آ سکتا، اور اگر آئے تو بہت ہی زیادہ آئی تھنک اس ملک میں نا اپہیول کے پھر وہ چانسز ہو سکتے ہیں. تو we are inexorably moving in that direction. The speed will change. Sometimes we will move faster, sometimes slower, but we are moving in that direction. Fahad. Dr. Alia, your thoughts on this last question? جی شکریہ فہد. دیکھیں منسٹری آف فائنانس کی ویب سائٹ پہ ایک میڈیم ٹرم بجٹ اسٹریٹجی پیپر ہے. میں آڈینس میں جو بھی ہیں اسٹوڈنٹس بھی ہوں گے، شاید فیکلٹی بھی ہو، ورکرز کے نمائندے بھی ہوں، میں کہوں گی کہ ضرور اس کو دیکھیں ایک دفعہ، کیونکہ میں ہمیشہ یہی زیادہ ایمفسائز کرتی ہوں کہ جو انفارمیشن اویلیبل ہے اس کے کانٹیکسٹ میں ہمیں اسٹریٹجائز کرنا چاہیے، کیونکہ ورنہ ہم مختلف سمتوں میں چلتے چلے جائیں گے اور جو ہم آبجیکٹیوز حاصل کرنا چاہ رہے ہیں ایز سول سوسائٹی، ایز اکیڈیمیا، ایز ریسرچرز، وہ ہم شاید نہ اچیو کر سکیں. تو اس میں مثلاً سب سے پہلا جو ایکسپینڈیچر ریلیٹڈ جو فوکس ایریا ہے وہ ہے سسٹینیبل گروتھ یا پائیدار ترقی. اب پائیدار ترقی بہت بڑا ایریا ہے اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ پیپل سینٹرڈ یا پیپل فوکسڈ پائیدار ترقی نہ ہو پاکستان کے لیے. لیکن اگر ہم لوگوں کو اپنا سینٹر آف ڈیولپمنٹ بنائیں گے جبھی یہ ممکن ہے. اور میں نے وہ ابسملی لو
एजुकेशनल अचीवमेंट और लेबर स्टैंडर्ड्स की जो पिक्चर पेंट की थी वो इसीलिए की थी कि हम हर डिबेट में, हर समझे जो हमें फोरम मुहैया है, हम जरूर इन बातों को एम्फसाइज करते रहें और उनको सारी जो मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग है, जो बजटरी प्रोसेस आजकल चल रहा है, उनके साथ जोड़ के और हम पाकिस्तान की डेवलपमेंट और जो भी पॉलिटिकल इकोनॉमी को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करें। एक उसमें जो पॉइंट है वो डेवलपमेंट स्पेंडिंग पे है। पीएसडीपी का नाम सबने सुना होगा, बड़ा ही मतलब इसको बजट में बड़ी अहमियत हासिल है, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम। अब इसमें लिखा है कि जॉब क्रिएशन का जो व्हीकल है उसको पीएसडीपी समझा जाएगा बजट के हवाले से। ये फेडरल गवर्नमेंट का है, लेकिन प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में भी उनके भी पीएसडीपीज होते हैं। अब इसमें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जो है उसको मॉनिटर कौन करेगा? तो हमें ये जो समझे रास्ता है इसको इस पे चलने की जरूरत है कि एम्प्लॉयमेंट इम्पैक्ट सारे जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स क्या होते हैं। और मैं ऐसे ही अपने ऑडियंस को बताना चाहती हूँ कि मैं फेसबुक और ट्विटर पे मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग डेवलपमेंट एंड स्पेशल इनिशिएटिव्स को फॉलो करती हूँ। तो उसमें जो सारे जो CDWP और DDWP जो प्रोजेक्ट अप्रूवल के फोरम्स हैं उन पे मैं देख रही थी कि बहुत ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स अप्रूव हो रहे थे। तो जाहिर है उसमें पोटेंशियल तो है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का, लेकिन क्या वो डिसेंट जॉब्स होंगी? क्या उसमें फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन जो है उसको बैलेंस किया जाएगा? तो हमारी विमेंस मूवमेंट को भी इन बातों तक की तह में जाकर अपनी एडवोकेसी करने की जरूरत है कि हर पीएसडीपी प्रोजेक्ट में, चाहे वो फेडरल हो चाहे वो प्रोविंशियल हो, उसमें जेंडर इक्वालिटी प्रिंसिपल्स जो हैं उनकी लिए आवाज उठाएं कि जितनी जॉब्स जो है वो मेल्स के लिए क्रिएट होंगी, चलें शुरू में आधी नहीं तो कम से कम 1/3 तो जॉब्स जो हैं वो खवातीन के लिए हों और उनके लिए डिसेंट वर्किंग कंडीशंस हो, मिनिमम वेजेस हो, स्किल डेवलपमेंट हो। क्योंकि आजकल की दुनिया में अब आपको पता है फ्यूचर ऑफ वर्क की बड़ी कंसिडरेशंस है, डिजिटल टेक्नोलॉजीज आ रही हैं। तो ऑब्वियसली आईटी मिनिस्ट्री का जो बजट है उसको भी हमें एक प्रो पीपल लेंस के जरिए देखने की जरूरत है कि क्या जो हमारे लोअर क्विंटाइल्स के लोग हैं उनकी जिंदगियों में इस आईटी में जो सारी इन्वेस्टमेंट हुकूमत करने जा रही है बजट में, उसके इफेक्ट्स उनके ऊपर आएंगे या नहीं। लेकिन बहुत आपने अच्छा किया कि हमें ये फोरम दिया कि हम डेटा और स्टेटिस्टिक्स और जो सर्वेज हो रहे हैं उनकी लाइट में लोगों को बता सकें कि हम किस तरीके से शुमारियात को इस्तेमाल हमें करना चाहिए बजटरी प्रोसेस में इनपुट देने के लिए। क्योंकि अब वो जमाना गुजर गया जब नारों से और तकरीरों से हम पॉलिसीज के ऊपर शायद कोई इन्फ्लुएंस डालने की उम्मीद भी रख सकते थे। और जब खुर्रम और अक़दस लोगों की बात कर रहे थे और खास तौर पे मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज की बात कर रहे थे, तो मुझे ख्याल आ रहा था कि what say do the women of Pakistan have in the whole budgetary process? तो हम भी उतने ही marginalized हैं जितने को और marginalized तबका है, तो इसको बदलने की जरूरत है। और मैं इस नोट पे खत्म करूंगी कि पहली दफा जो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल सर्वे PSLM का हुआ है उसमें डिसेबिलिटी का मॉड्यूल शामिल किया गया है। तो अब ये भी देखने की जरूरत है कि मुख्तलिफ जो मार्जिनलाइज सेगमेंट्स हैं उनके लिए बजटरी प्रोसेस में किस किस्म की अलाउंसेस हैं। तो आई जस्ट लाइक टू एंड ओवर देयर एंड थैंक यू वेरी मच कि आपने हमें इतना मौका दिया, इतना वक्त दिया कि हम अपने ख्यालात जो हैं वो अवाम के सामने पेश कर सकें। शुक्रिया। शुक्रिया बहुत बहुत डॉक्टर साहिबा। खुर्रम, आप कुछ कहना चाहते हैं? आपने वो यू रेज योर हैंड इन जूम सेशन, या मैं शुड आई टेक द क्लोजिंग वर्ड फ्रॉम डॉक्टर अक़दस एंड देन वी कैन if it's all right with you, I did want to share एक बात, but if you want I can share with you privately later as well.
regarding the medium term, अगर time है तो share कर लेते हैं, वरना I'll take your lead on that. नहीं हम प्लीज हम कर सकते हैं. Agnes, is that all right if अगर उसके बाद चलिए जबरदस्त जी, प्लीज शेयर कीजिए. अच्छा ठीक है, ये मीडियम टर्म डेवलपमेंट प्लान की जो बात की है डॉक्टर आलिया ने, एक्चुअली इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात नोट करनी है कि ये इस साल तीसरा मीडियम टर्म डेवलपमेंट प्लान आया है. एक यही मीडियम टर्म डेवलपमेंट प्लान हफीज शेख ने बना दिया था, फिर उनको निकाला गया ऑफिस से, उसके बाद हमाद अजहर साहब आए, उन्होंने एक और बनाया. अब मैंने एक छोटी सी एक्सरसाइज की, ठीक है ना, मैंने एक खास हेड जो है बजट का, उसको एक पेपर पे डाल के यूं करके मैंने बना के दिखाया और ये मैंने पब्लिक कर दिया, ठीक है, मैंने ट्वीट, ये आपने, this is projected defense spending as per the two development plans between Hafiz Sheikh versus Hamad Azhar. Can you see the numbers? आपको नजर आ रहे हैं? This is तो ये आपको दिखा रहा है कि अगले 3 साल में projected defense spending क्या दी गई थी इनमें. अब आपके सामने अभी ये तीसरा मीडियम टर्म डेवलपमेंट प्लान लॉन्च हुआ है, जो मेरे साथ अभी यहाँ पे खुला हुआ है, मैंने अपने स्क्रीन पे खोला हुआ है. मैं आपके सामने ये खाने फिल इन कर देता हूँ, ठीक है ना. मैं यही लिख रहा हूँ अभी कि तीसरा, जब शौकत तरीन साहब आए हैं, उन्होंने जो मीडियम टर्म डेवलपमेंट प्लान बनाया है, उसमें यही वाली प्रोजेक्शन अब क्या है. मैंने खुद जब ये ट्वीट किया तो मैंने कह दिया था, we wait to fill in the blanks. Now the blanks are filled in and this is what they look like. Can you see the numbers? थोड़ा सा बढ़ गया है, थोड़ा सा नहीं. आप देखें हमाद अजहर तो कहाँ गई है अगले साल की प्रोजेक्शन, और हमाद अजहर से शौकत तरीन साहब में के बाद कहाँ गई है अगले साल की प्रोजेक्शन. ये जो जीडीपी को 4% पे ले गए, नॉमिनल जीडीपी एस्टिमेट इतना बड़ा उन्होंने बना दिया, उसका एक ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, क्योंकि these things are decided as percentage of GDP, whether it's 2.8 or 2.4% of GDP. There's a built-in incentive to announce a higher GDP number than to announce the higher GDP number, ताकि उसके मुताबिक फिर बाकी allocations की जाती हैं, और वो फिर आप उसके मुताबिक expenditures भी फिर allocate किए जाते हैं. लेकिन जी मैं कह रहा था ये भी तो हो सकता है ना कि जो जीडीपी का नंबर है उसकी असम्पशन आप कह रहे हैं ना कि वो वर्क्स द अदर वे अराउंड, वो पहले नंबर बताया गया और फिर कहा गया है कि वो जीडीपी इतना बढ़ जाएगा. तो आप एक तरह से यू आर टेलिंग अस कि व्हाट्स गोइंग ऑन बिहाइंड इन्फ्लेटिंग द जीडीपी नंबर. मैं ये कह रहा था कि ये भी तो हो सकता है कि द असम्पशन है कि जीडीपी इतना बढ़ जाएगा और उसकी जो परसेंटेज है उसकी वजह से एक्सपेंडिचर इतना आएगा. मतलब आप बेहतर जानते हैं, मैं तो सिर्फ एक चीज पॉइंट आउट कर रहा हूँ. दैट्स इट. परसेंटेज देखें, अगले साल की जो एलोकेशंस की जाएंगी वो तो आप प्रोजेक्टेड जो नॉमिनल जीडीपी वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं अगले साल के लिए, उसके मुताबिक ऑलरेडी एलोकेट कर देंगे. वो कह देंगे अच्छा इतना % जीडीपी इस चीज के लिए, इतना इस चीज के लिए, इतना इस चीज के लिए. अब आगे जाके वो वाला जीडीपी फिगर निकले ना तो आपकी स्पेंडिंग तो हो चुकी होगी. आपका पॉइंट बहुत जबरदस्त है. I had not thought about it the way you have presented it. मुझे ये तो कुछ आपके कहने से एक नई चीज नजर आई है. तो यहाँ पे एक built-in incentive है to hike up the nominal GDP figure, ताकि आप अपने expenditures को, अब इसके एक flip side भी है कि आपके revenue targets भी उसी तरह inflate हो जाते हैं, because those are also pegged to GDP. They'll say कि ठीक है, अब आपने if you want to spend 2.4% of GDP on defense, then show us how you're going to raise 2.4% of GDP in revenue. तो वो फिर आपको उसका मुताबिक रेवेन्यू प्लान दिखाना पड़ता है, जिस काम में अभी वो लोग बिजी हैं, और वो रेवेन्यू प्लान फिर बजट डे पे हमें दिखाया जाएगा इवेंचुअली जाके. लेकिन ये बाय द वे the amounts are not small, these amounts are in trillions of rupees. ठीक है, तो this is one of the largest of course heads after debt servicing in your budget. And look at the size of the increase. Going from 1.444 to 1.531 is more than 100 billion rupee increase. और हमारा Azhar का जो था 1.33 for next year, that has gone up to 1.53. That's a 200 billion rupee increase in defense allocations for next year. 200 billion rupees. That's pretty massive, considering कि हमारा जो total एहसास प्रोग्राम का outlay है वो 200 अरब रुपए के बराबर था इस पिछले कोविड में, नॉट इंक्लूडिंग द इमरजेंसी कैश जो उन्होंने दिया. उससे पहले 200 बिलियन
ٹوٹل آپ کا جو آپ دے رہے تھے وہ اس کے I mean, if I'm mistaken, maybe the اور اس کے ٹوٹل بینیفیشریز کتنے ہیں؟ احساس پروگرام کے ٹوٹل بینیفیشریز کتنے ہیں؟ 6-7 ملین میں مجھے یاد پڑ رہا ہے فگر, مجھے جو فیملیز 6-7 ملین فیملیز مجھے یاد پڑ رہا ہے فگر 6-7 ملین فیملیز. یہاں پہ تو نمبر آف بینیفیشریز از 500,000. ٹھیک ہے, بیکاز موسٹ آف کیسز فار سیلری انکریز. بالکل ڈسپیوٹ نہیں کر رہا کی بات کو, لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ نے جو بتایا ہے یہ ایک میسو نمبر ہے. مطلب دس از دا نمبر دیٹ از دا ڈفرنس بٹوین ہیونگ an احساس program at 500 billion rupees versus a stagnated احساس program at 200 billion rupees. یہ وہ فرق نظر آتا ہے یہاں پہ. یہ جو ہے نا یہ it goes back to the point that you made. اور آپ نے کہا, اور میں بالکل اگری کرتا ہوں کہ یہ جو پرو پیپل ڈائمینشن ہے نا ہماری اکانومی کی یا ہمارے پالیسیز اور انسٹیٹیوشنز کی, it is intimately related to the nature of our democracy. جتنی ہماری ڈیموکریسی بہتر ہوتی چلی جائے گی یا جتنا ڈیموکریٹک ہم بنتے چلے جائیں گے, ہمیں اس کے ریزلٹس نظر آنے شروع ہو جائیں گے in terms of the pro people policies and pro people allocations and expenditure if you. تو میں completely agree کرتا ہوں. پھر ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی ڈیٹا کی. she said کہ a lot of data is being generated, اور اب ہم اس سٹیج پہ پہنچ گئے ہیں کہ ہم ڈیٹا کی بیس کے اوپر بہت سے چینجز لا سکتے ہیں. میں تھوڑا سا بس احترام ان سے, مطلب اس پہ ڈفرینٹ طریقے سے اس بات کو میں کہوں گا, اور میں یہ کہوں گا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی آپ کو اکنامک پالیسیز دی جاتی ہیں ان کے پیچھے ایک پولیٹیکل کانٹیکسٹ ہے جو میں نے پہلے بھی بات کی ہے. they ascribe to a certain world view. اور جیسے کہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کنسسٹنٹلی آپ کو نیو لبرل انسٹیٹیوشن سے پالیسیز دی جاتی ہیں جس میں ایس او ای کی پرائیویٹائزیشن, جس میں سبسڈیز کا ختم کرنا, سو آن اینڈ سو فورتھ. ہمیں سب پتہ ہے یہ کیا باتیں ہوتی ہیں. سو دے اسکرائب ٹو اے پرٹیکولر ورلڈ ویو. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم اس ورلڈ ویو کو, اس پیراڈائم کو چیلنج نہیں کریں گے اس ملک میں, آئی تھنک ٹھیک ہے فورم کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اوور اے ویری لانگ پیریڈ آف ٹائم جیسے اور وہ بھی اس وقت ڈبیٹیبل ہے جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں جس پاکستان میں, یہ ڈبیٹیبل ہے کہ اگلے آنے والے سالوں میں جو کوالٹی آف ڈیموکریسی ہے وہ کتنی بہتر ہوگی. اور میرا خیال میں آپ سب یہ بات سمجھ رہے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم یہ کاؤنٹر نیریٹو, یہ جو پرٹیکولر کاؤنٹر نیریٹو آ رہا ہے کہ یہ جو مین اسٹریم اکنامکس یا نیو لبرل اکنامکس کا جو نیریٹو ہے, اس کو ہم کاؤنٹر نہیں کرنا شروع کریں گے. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ جو نوبیل پرائز دیا جاتا ہے اکنامکس کے اندر, اس کے پیچھے کتنی پالیٹکس اور کتنی سیاست ہے. یہ کیسے منظر عام پہ آیا, یہ کیسے بنا. تو میں بیسکلی یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں نیریٹو کو چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. جو یہ نیریٹو آ رہا ہے نا کہ اسٹیٹ کو ہر چیز سے نکال دیا جائے, مارکیٹس ڈومیننٹ ہو جائیں, لوگوں کو دیر از نو سچ تھنگ ایز اے فری لنچ, مطلب اس تمام قسم کی باتوں کو ہمیں چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. وہ تبھی چیلنج ہو سکتا ہے جب ہم ان لوگوں کے خلاف بھی آواز اٹھائیں جو باہر کے انسٹیٹیوشنز, جو کہ نیو لبرل انسٹیٹیوشنز ہیں, وہاں سے ہمارے ملک میں آتے ہیں اور یہاں پہ امپورٹنٹ پوزیشنز میں بیٹھ جاتے ہیں. تو مجھے تو لگتا ہے کہ دیر از اے کانفلکٹ آف انٹرسٹ. اگر ہم کسی باہر کے ملک سے اگر ڈیفینس ایڈ لیتے ہیں تو ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ ان کا کوئی ایئر مارشل آ کے ہماری ایئر فورس کے اوپر بیٹھ جاتا ہے, بیکاز دیر از اے کانفلکٹ آف انٹرسٹ. تو اسی طرح اگر ہمارے ایک بوروور اور لینڈر کی ریلیشن شپ ہے بٹوین دیز انسٹیٹیوشنز, تو آئی تھنک ہمارے پالیسی میکرز کو بھی اس قسم کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے. تو اگین میں یہاں پہ اپنے پوائنٹس ختم کروں گا. آئی تھنک بہت ہی زبردست ویبینار کا انعقاد آپ نے کیا فہد, میں آپ کو مبارکباد پیش کروں گا. اور میں نے بذات خود بہت کچھ سیکھا اس ویبینار میں. میں یہ امید کرتا ہوں کہ ایسے ویبینارز کا سلسلہ بند نہیں ہوگا اور آپ مزید اس سیریز کو آگے چلائیں گے. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ آپ تمام لوگوں کا. آئی تھنک کہ یہ اور ہمارے لسنرس کا اور ویورز کا جنہوں نے ہمیں جوائن کیا اس ویبینار کو دیکھنے کے لیے اور سننے کے لیے. لیکن آپ تینوں پینلسٹ کا بہت شکریہ. خورم حسین آپ کا شکریہ, ڈاکٹر عالیہ خان آپ کا شکریہ, اور ڈاکٹر اکبر افضل آپ کا شکریہ. آپ نے میرے خیال میں جو آخری بات اکبر
डॉक्टर अगस्त की वो बहुत इंटरेस्टिंग थी, एंड आई एक्चुअली वांट टू एक्सटेंड इट कि जी अगर हमारे जो बोरोअर और लेंडर्स के रिलेशनशिप होते हैं जिन इंस्टीट्यूशन के साथ, तो उनके ओहदेदारान को या उनके फॉर्मर एम्प्लॉयज को हमें अपनी इंपॉर्टेंट पॉलिसी पोजीशंस के ऊपर नहीं लगाना चाहिए। मेरे ख्याल में जिन लोगों को ये समझने में दुश्वारी हो रही है वो उसके लिए एक और भी आसान पैरेबल है कि हम जिस तरह यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट से, पेंटागन से अगर कोई एड लेते हैं तो हम उनका कोई जर्नैल ला के अपने यहाँ पे चीफ नहीं बिठा लेते, क्योंकि वो एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा। मेरे ख्याल में इससे ज्यादा सादा लफ्जों के अंदर ये बात नहीं की जा सकती। तो ऑन दैट पर्टिकुलर नोट आई थिंक मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करूंगा एक दफा पे। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन रही, बहुत इंफॉर्मेटिव कॉन्वर्सेशन रही। आई थिंक आई हैव लर्नड अ लॉट टुडे। आई होप कि हमारे जो सुनने वाले हैं उनका भी यही पर्सपेक्टिव है। हम कोशिश करेंगे कि इस कोशिश को आगे बढ़ाया जाए और इसको वेबिनार की सीरीज को कंटिन्यू किया जाए, और आप सबसे जल्द ही एक और वेबिनार के ऊपर पाकिस्तान की मईशत और पॉलिटिक्स के हवाले से मजीद बातचीत करें। आप सबका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।